ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شاني كله ولا تكلني الى نفسي طرفه عين ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم امين الحمدللہ آج 13 اکتوبر 2019 کو سنڈے کے دن بمطابق 13 صفر 1441 ہجری میں انشاءاللہ تعالی ہماری قرآن تفسیر لیکچر کی آخری کلاس ہوگی انشاءاللہ تعالی، جس میں ہم آخری 8 سورتیں کور کریں گے جو رہ گئی ہیں پارہ نمبر 30 میں. اس حوالے سے جو اختتامی گفتگو ہے انشاءاللہ میں وہ ان صورتوں کا ترجمہ اور تفسیر کے بعد انشاءاللہ کروں گا. اور ساتھ ہی ایک اناؤنسمنٹ ہے کہ آج انشاءاللہ علمی و تحقیقی مجلس جو 85 نمبر ہونی تھی وہ نہیں ہوگی، انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہوگی، کیونکہ کئی مجالس کی وجہ سے ہمیں کبھی قرآن کلاس بھی چھوڑنی پڑتی تھی، تو آج اسپیشل قرآن کلاس تھی اس کی وجہ سے ہم نے اس کو اسکپ کیا. لیکن اس کا ایڈوانٹیج آپ کے لیے اس حوالے سے ہوگا کہ جو میں پہلے آ کر ملاقات آپ لوگوں سے کرتا ہوں، آؤٹ اسٹیشن کے لوگ، آج تو کافی لوگ ماشاءاللہ 200+ لوگ آئے ہوئے ہیں، تو وہ ملاقات انشاءاللہ بعد میں بھی 1.5-2 گھنٹے میں درس قرآن کی ریکارڈنگ کے بعد اویلیبل ہوں گا، آپ فی البدی آ کے مجھ سے کوشچنس کر سکیں گے. چونکہ اب وہ ڈیکورم کے ساتھ ریکارڈنگ تو نہیں ہونی، لیکن یہ جو فی البدی ڈسکشن ہے اس کی ریکارڈنگ نہیں ہوگی. ظاہر ہے اس میں میں بعض اوقات تھوڑی سی لوز ٹاک بھی کر دیتا ہوں، تو وہ پروٹوکول سے نہیں ہو رہی ہوتی، لیکن چونکہ لوگوں کے ایشوز ہوتے ہیں ان کو پھر بعض اوقات کسی لیول پہ اتر کے سمجھانا پڑتا ہے. اور آلموسٹ جتنے بھی سوالات مجھ سے لوگ آ کے کرتے ہیں ان ملاقاتوں میں، تقریباً 95% سے زیادہ ایسے ہوتے ہیں جن پہ آلریڈی ہمارے کلپس ریکارڈڈ ہوتے ہیں، پھر بھی میں لوگوں کی دل جوئی کی خاطر دوبارہ ان کے اوپر ڈسکشن کر دیتا ہوں. ظاہر ہے اتنی دور سے لوگ آتے ہیں محبت کے ساتھ، تو پھر پروٹوکول دینا پڑتا ہے. میرے بھائیو، آج انشاءاللہ تعالی ہم سورۃ الماعون سے آغاز کریں گے، یہ بھی مکی سورت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارائیت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جو یوم دین کو، یعنی قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے. ہم سورۃ الفاتحہ کے سٹارٹ میں بھی پڑھتے ہیں نا، مالک یوم الدین، جزا اور سزا یعنی بدلے کے دن کو جھٹلاتا ہے. تو جو شخص بدلے کے دن کو جھٹلائے گا، اس کے اندر ایک خرابی ضرور آئے گی کہ وہ اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا. جب اس کے دماغ میں یہ بات ہی نہیں ہے کہ
کہ وہ کسی کو اکاؤنٹیبل ہے تو ظاہر ہے کہ پھر وہ اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا۔ اس کے پس منظر میں پہلے دو صورتیں گزری ہیں، سورہ الفیل اور اس کے بعد سورہ قریش، یعنی مکے کا پورا ماحول اللہ تعالیٰ نے ڈسکس کیا ہے اور اس ماحول کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہونے والا ہے۔ اسی کانٹیکسٹ میں یہ تیسری صورت ہے، اس کے بعد انشاءاللہ اگلی صورت آئے گی انا اعطینا کل کوثر، نبی علیہ السلام کی بعثت کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ڈسکشن کی ہے۔ تو جو روزے جزا کے دن کو جھٹلاتا ہے، مشرکین عرب اللہ کو مانتے تھے لیکن قیامت کے دن کے منکر تھے، اس چیز کے منکر تھے کہ اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد مردوں کو زندہ کر سکتا ہے۔ جو ہمارے عوام الناس مشہور ہیں جی، وہ اللہ کو نہیں مانتے تھے، اللہ کو کیوں نہیں مانتے تھے؟ میرے بھائی، اللہ کو نہ مانتے ہوتے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم کا نام عبداللہ ہوتا، اللہ کو ماننے والے تھے تو آپ علیہ السلام کے والد محترم کا نام ہی بتا رہا ہے کہ وہاں پہ اللہ کا کنسیپٹ موجود تھا۔ ایشو یہ تھا کہ وہ اللہ کے ساتھ چھوٹے چھوٹے آلیہ کو بھی مانتے تھے، اور وہ یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ چھوٹے چھوٹے جو گاڈز ہیں، جو چھوٹے جی کے ساتھ لکھے جاتے ہیں، یہ اس کے سب آرڈینیٹس ہیں، چاہے وہ فرشتے ہیں، چاہے جنات ہیں، چاہے دیویاں ہیں، دیوتا ہیں، اللہ کے سب آرڈینیٹ ہیں، یہ جو کچھ کر رہے ہوتے ہیں اللہ کے اذن سے ہی، اللہ نے اطاعت کی تو ہے، وہی کانسیپٹ تھا۔ تو پھر خالص توحید کی آواز نبی علیہ السلام نے وہاں پہ بلند کی، فذالک الذی یدعو الیتیم، ایسے بدبخت کی نشانی یہ ہے کہ وہ دھکے دیتا ہے یتیموں کو، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنے کی بجائے، اس کی پشت پناہی کرنے کی بجائے، جو دنیا کی محبت میں گرفتار شخص ہوگا وہ ایسے لوگوں سے اپنی جان چھڑائے گا، جس کا آخرت پہ یقین ہوگا نا وہ یہ کام کرے گا کہ اس کے سر پہ ہاتھ رکھے، اس کی دل جوئی کرے، اس کی فائنینشیل سپورٹ کرے، تاکہ آخرت میں اللہ کے ڈیوائن بینک میں میرے لیے ذخیرہ ہو جائے۔ جو بخاری و مسلم دونوں میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال، حالانکہ تیرا مال تو وہ ہے جو تو نے کھا لیا یا پہن کر بوسیدہ کر لیا یا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیا، باقی تو تیرے ورثاء کا مال ہے۔ تو آخرت میں جو ذخیرہ ہوتا ہے نا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے، وہ بھی آپ کا مال ہے، وہ کوئی نہیں آپ سے واپس لے سکتا۔ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ، اور نہ ہی وہ لوگوں کو ابھارتا ہے کہ غریبوں کو کھانا کھلائیں۔ لوگوں کو کیسے ابھارے گا؟ اس کو یہ خطرہ ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی کو کہے نا یار غریبوں کی مدد کرو، تو لوگ کہیں گے تو نے بھی تو اتنا مال جوڑا ہوا ہے، تو کیوں نہیں کرتا؟ تو پہلی ڈیفینسو موڈ میں جانے کی بجائے وہ افینسو موڈ میں آ جاتا ہے، الٹا لوگوں کو یہ بھی سمجھاتا ہے کہ یار سارا کچھ ہی نا خرچ کر دو، کچھ سنبھال کے بھی رکھا کرو۔ ایک تو ایکسٹریم رویہ نا کہ آپ سب کچھ دے دیں، اس کو بھی کنڈیم کیا گیا سورہ بنی اسرائیل میں، کہ نہ تو اتنا ہاتھ کھلا کر دو کہ بعد میں جو ہے وہ شرمندہ ہو کے بیٹھ جاؤ کہ یہ کیا کر بیٹھا، اور نہ اپنے ہاتھ کو گردن کے ساتھ اتنا بندہ رکھو کہ کسی کو کچھ دو ہی نہ۔ تمہارا ایٹیچیوڈ درمیانہ ہونا چاہیے۔ فویل للمصلین، اللہ اکبر، پس خرابی ہے ایسے نمازیوں کے لیے، الذین ہم عن صلاتہم ساہون، جو اپنی نمازوں سے غافل ہے۔ یہ بڑا گہرا جملہ ہے، اس میں یہ بھی چیز امپلائڈ ہے کہ نمازی بھی ایسے ہو سکتے ہیں کہ نماز پڑھنے کے باوجود اپنی نماز سے غافل ہوں۔ ایک تو وہ ہیں جو نماز نہیں پڑھتے، وہ تو نماز سے غافل ہیں ہی ہیں، لیکن یہاں پہ ہے ایسے نمازیوں کے لیے خرابی ہے جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں۔ ویل کا طبرانی میں ایک روایت آتی ہے کہ تب یہ ویل جو ہے یہ دوزخ کی ایک گھاٹی کا نام بھی ہے، ایسے لوگوں کے لیے دوزخ ہے جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں، اور ایسے نمازیوں کے لیے، یہ بڑی حیران کن بات ہے، نمازیوں کے لیے کیوں؟ نماز تو وہ پڑھ رہے ہیں لیکن نماز کا حق نہیں ادا کر رہے ہیں، نماز میں تو پڑھ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، لیکن نماز کے بعد وہ قبروں والوں کو بھی پکار رہے ہیں، نماز میں تو پڑھ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اور باہر نکل کے لوگوں کی حق تلفی بھی کرتے ہیں، لوگوں کا مال ناحق کھا جاتے ہیں، جو سورہ نساء میں آیا کہ جو یتیموں کا مال ناحق ہڑپ کرتے ہیں اپنے پیٹوں میں دوزخ کی آگ بھر رہے ہیں، دنیا میں ڈورمنٹ پوزیشن میں، آخرت میں ایکٹیو ہو جائے گی۔ تو نمازوں کا حق نہیں وہ ادا کر رہے، اس لیے کہا جاتا ہے نا کہ نماز پڑھنا اور چیز ہے، نماز قائم کرنا اور چیز ہے۔ نماز پڑھنا تو بالکل بیسک لیول کی چیز ہے، اس کے بعد اگلا درجہ یہ ہے کہ جو نماز پڑھی ہے اس کی حفاظت باہر نکل کے کرنی ہے،
یہ نہیں ہے کہ مسجد میں تو پکے نمازی ہیں اور باہر نکل کے لوگوں کی حق تلفی بھی کرتے ہیں، رشتہ داروں کا مال بھی دبا جاتے ہیں، دودھ میں پانی بھی ملا کے ملاوٹ والا دودھ خالص دودھ کہہ کے بیچتے ہیں، اور ماشاءاللہ پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے کوئی ایسی چیز بچی نہیں جس کے اندر کوئی ملاوٹ نہ ہوئی ہو، اور کیا داڑھیوں والے، کیا بغیر داڑھیوں والے، کیا حاجی نمازی، کیا سادہ لوگ، سب کے سب لوگ یہ حرکت کر رہے ہیں. الذین ہم عن صلاتہم ساہون، ایسے لوگ جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں. اور ایک بہت بڑا عیب، الذین ہم یراؤون، وہ لوگ ہیں جو ریاکاری والا معاملہ کرتے ہیں، نمازوں میں بھی باقی اعمال کے اندر بھی ریاکاری ہے، دکھلاوا ہے. مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے، جس نے دکھلاوے کے لیے نماز پڑھی گویا اس نے شرک کیا، جس نے دکھلاوے کے لیے صدقہ کیا گویا اس نے شرک کیا، اور جس نے دکھلاوے کے لیے روزہ رکھا گویا اس نے شرک کیا. ولیعوذ باللہ تعالی، بڑا خطرناک معاملہ ہے. اور مسلم شریف میں وہ بڑی مشہور حدیث ہے جو میں نے اکثر بیان کی ریاکاری کے حوالے سے، کہ قیامت والے دن ایک سخی کو، ایک شہید کو اور ایک عالم کو، قرآن کے قاری کو بلایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ سب پہ اپنے احسانات گنوا کے کہے گا تم نے میرے لیے کیا کیا. شہید کہے گا یا اللہ جان ہی دے دی اور کیا کرتا، سب سے قیمتی چیز. تو اللہ فرمائے گا اس لیے جان دی کہ لوگ تجھے بہادر کہیں اور لوگوں نے بڑی تیری تعریف کی، میرے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے، دنیا میں تو اجر لے چکا ہے، تعریف تیری ہو چکی، اوندا منہ کر کے دوزخ میں. سخی کہے گا یا اللہ تیری راہ میں خرچ کیا اتنا کچھ، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو نے اس لیے کیا ہے تاکہ لوگ تجھے سخی کہیں، اوندا منہ کر کے دوزخ میں. اور قاری کو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو نے اس لیے قرآن کی دعوت کا کام یا قرات کی تاکہ لوگ تیری بڑی تعریف کریں. تو دنیا میں تجھے لوگ شیخ القرآن، مفسر قرآن، یادگار اسلاف، اتنے القابات دیتے تھے تو بڑی تعریف ہوگی، تجھے اجر مل چکا ہے، اب کون سا اور اجر، جن کے لیے کیا تھا لے لیا اجر، اوندا منہ کر کے دوزخ میں. ولیعوذ باللہ تعالیٰ. حتیٰ کہ سورہ الجاثیہ میں آیا، افرائیتا من اتخذ الہہ ہوا، بھلا اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا. خواہش نفس کی پیروی کرنا بھی کسی درجے کے اندر شرک ہے، ریاکاری بھی شرک کے اصغر میں فال کرتی ہے. کیا آپ خواہش نفس کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ نفس کی خواہش ہوتی ہے ریکگنیشن. اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ جو بندہ تین فطروں سے بچ جائے نا، دنیا کے سارے شیاطین مل کے اسے نقصان نہیں پہنچا سکتے. نمبر ون عورت کا فتنہ، نمبر دو مال کا فتنہ، اور نمبر تین ریاکاری کا، دکھلاوے کا، خود پسندی کا فتنہ. طاہر جمیل صاحب آج کل آپ کو پتا ہے کینیڈا گئے ہوئے ہیں، آخری دفعہ فون پہ میری بات ہوئی جب وہ جہاز میں بیٹھے ہوئے تھے، جا رہے تھے، 17 اکتوبر کو انشاءاللہ ان کی واپسی ہے. راستے میں آسٹریلیا میں بھی انہوں نے لیکچرز وغیرہ دیے، تو فون پہ بات ہوئی تو مجھے انہوں نے نا، میں نے کہا شیخ صاحب کو نصیحت کریں، انہوں نے کہا جی میں ایک نصیحت کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خود پسندی سے اور ریاکاری سے، ان چیزوں سے بچائے، آمین. کیونکہ بیٹا تم جس لیول پہ پہنچے ہو تو یہ بہت خطرہ ہوتا ہے. تو میں نے کہا شیخ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، ہم تو اس کی بات کرتے ہیں کہ فیم کے فتنے سے بچتے ہیں. میں نے کہا شیخ صاحب اللہ کے فضل سے میں نے اپنے اوپر اتنی ریسٹرکشنز لگائی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس فتنے سے بچایا ہوا ہے، البتہ آپ ضرور اس آزمائش سے گزر رہے ہیں. کہتے ہیں کس طرح؟ میں نے کہا آپ تو دوسرے ملکوں کے ٹورس بھی لگاتے ہیں، تو آپ کو زیادہ خطرہ ہے اس معاملے میں، مجھے نہیں ہے، میں تو کہیں جاتا ہی نہیں ہوں. پوری دنیا سے لوگ آفرز کرتے ہیں، ویزے بھیجتے ہیں، منتیں مارتے ہیں، لیکن میں نے کراس لگایا ہوا ہے، کہیں نہیں جانا. جس نے دیکھنا یوٹیوب پہ دیکھے، ملنا ادھر آئے. کیونکہ جب یہ ان معاملات میں بندہ پڑتا ہے تو باقی سارے، جب آپ ایک دروازہ کھولتے ہیں پھر دروازے کھلتے ہیں. تو میں نے کہا جی مشکل میں آپ پڑے ہوئے ہیں، آپ کے لیے یہ کام مشکل ہے. کہتے ہیں ہاں بیٹا یہ بات ہے، یہ مشکل کام ہے. تو میں نے تو وہ سارا دروازہ ہی بند کر دیا. میں ان، جب آپ اس طرح کی چیزوں میں پڑتے ہیں نا، یہ اکثر لوگ بھائی کہہ بھی رہے ہوتے ہیں کہ دوسرے شہروں میں آ کے بیان کریں، میں کہتا ہوں کیا کروں آ کے یار، وہاں پہ آلریڈی آپ کو تعارف ویڈیوز کے ذریعے ہوا ہے نا، تو اب میرا وہاں آ کے کرنے کیا کون سا کام ہے؟ آپ ادھر آ جائیں یا ویڈیوز پہ دیکھتے رہیں. جب انٹریکشن بڑھتا ہے، تعلقات بڑھتے ہیں، یا آپ کو پتہ کس کس سٹیٹس کے لوگ آتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ میری ڈیلنگ سب کے ساتھ ایک لیول کی ہوتی ہے، اور طبیعت کے اندر غنا پایا جاتا ہے. آپ اس کو ماڈرن دور میں بے شک بد اخلاقی کہہ دیں، لیکن سٹریٹ فارورڈ ہونا اسلام میں خوش اخلاقی ہے. ریاکاری کے فتنے سے، خود پسندی کے فتنے سے بچنے کے لیے چیزیں ضروری ہیں. باقی ابھی گفتگو میں اگر کہتا ہوں کہ میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، تو اس کے بعد میں آپ سے کچھ مانگ تو نہیں رہا اس کے، بس
لوگ میں میں کیا کہتے ہیں تو اینڈ پہ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے مدرسوں کا نظام چل رہا ہے اس میں کچھ حصہ ڈالیں. ہم تو آپ اپنی جیب سے کھلاتے ہیں, ایک پیسے کے روادار نہیں ہیں. تو میں نے اس دعوت کے عوض کچھ بھی نہیں کمایا. اگر کوئی مشہوری کمائی ہے تو وہ بھی کوئی نہیں. مشہوری تو تب ہے جب میں کسی اسٹیج کے اوپر جاؤں, انٹرنیشنل کانفرنسز پہ منتے مارتے میں نہیں جاتا ہوں, مجھے کوئی گولڈ میڈل بنا, یہی سارا ہوتا ہے نا, آپ ریکگنیشن لیں. میں تو ایک قسم پرسی کی, درویشی کی, ایک بالکل غربت کی زندگی گزار رہا ہوں, ایک روپے کا روادار نہیں ہوں کسی کا. تو میں نے اس دعوت کے نتیجے میں کچھ بھی حاصل نہیں کیا, اور اس کے پیش نظر صرف یہی چیز تھی کہ ریاکاری کے فتنے سے بچ جاؤں, خود پسندی سے بچ جاؤں. جب میرا انٹریکشن ہی لوگوں سے نہیں ہوگا, میں لوگوں کی دعوتوں میں جاؤں گا ہی نہیں, مجھے کسی سے ملنے کی خواہش نہیں ہوگی, مجھے کسی سے پرسنل تعلقات بنانے کی خواہش نہیں ہوگی, تو اگلی چیزیں تو شروع ہی نہیں ہوگی نا کہ یہ بندہ کروڑ پتی ہے تو یہ کوئی اکیڈمی کے لیے خرچہ کرے, نہ ضرورت ہی نہیں, تو کوئی خواہشات جڑی نہیں ہوئی ہیں. اس لیے یہ دروازہ بند ہے. عورتوں والا معاملہ تو ویسے ہی ختم, میں ٹیلی فون ہی نہیں استعمال کرتا. میرا ٹیلی فون نمبر چند ایک لوگوں کے پاس ہے جن کے ساتھ مجھے کبھی, اسی لیے پڑا رہتا ہے گھر میں, تو وہ دروازہ بھی بند کیا ہوا ہے. مال کے فتنے کا تو ویسے ہی بند, جب آپ تعلقات ہی نہیں ہوں گے تو مال والا تو معاملہ ویسے ہی ختم ہو جائے گا. ریاکاری, خود پسندی, یہ ساری کی ساری چیزیں خود ایڈریس ہو جائیں گی. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ, اور روزمرہ استعمال کی چیزیں, وہ اتنا گرا ہوا ان کا کریکٹر ہوتا ہے کہ وہ عام استعمال کی برتنے کی چیزیں بھی کسی کو آریتن نہیں دیتے, جو کہ اتنی قیمتی چیز نہیں ہوتی. آقا ایک ہم اگلے زمانوں میں کیا ہوتا تھا کہ آگ روشن کرنا بھی ایک ایشو ہوتا تھا, ماچس تو نہیں ہوتی تھی, پتھر کے ذریعے کنکریوں کے اس میں سے یعنی رگڑ کھا کے جو چنگاریاں نکلتی تھیں اس کے ذریعے ہوتا تھا. تو پھر لوگ جس نے آلریڈی آگ جلائی ہوتی تھی اس سے جا کے آگ مانگ کے لے کے آتے تھے. جس طرح ہم نے بچپن میں دیکھا ہے جو لوگ یہ حکا پینے والے لوگ ہیں وہ کسی سے جا کے وہ لے آتے ہیں وقتی طور پہ کوئلہ سلگانے کے لیے. تو اگلے زمانے میں یہ آریتن چیز مانگی جاتی تھی, تو وہ یہ بھی نہیں دیتے. کسی کا گھر میں نمک ختم ہو گیا ہے, مرچیں ختم ہو گئی ہیں, دھنیا نہیں ہے, پیاز نہیں ہے, اب یہ کوئی اتنی قیمتی چیز تو نہیں ہوتی, کوئی تھوڑا سا پیاز کتنا سارا چاہیے ہوتا ہے کسی کو, نمک کتنا سارا. تو اتنا گرا ہوا کریکٹر ہوتا تھا کہ وہ لوگ یہ چیزیں بھی نہیں دیتے تھے. ظاہر ہے کہ یہ چیزیں وہی دے گا نا جس کو یقین ہوگا کہ مرنے کے بعد مجھے اس کا اجر ملنا ہے. اور واللہ اگر آپ کو یہ یقین ہونا کہ مرنے کے بعد اجر ملتا ہے, پھر آپ کے لیے لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کرنا بھی اللہ کی بارگاہ میں کچھ نہیں ہوتا. وہ آپ یہ سمجھ ہوتے ہیں یہ میں سٹور کر رہا ہوں, کام تو اسی نے آنا ہے نا. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کسی کے پاس سونے کی دو وادیاں ہوں نا تو وہ یہ خواہش کرے گا تیسری بھی آ جائے میرے پاس, اس کا پیٹ قبر کی مٹی بھرے گی. اعوذ باللہ تعالی. بخاری و مسلم دونوں میں حدیث ہے, اے اللہ محمد اور آل محمد کو بس اتنا ہی رزق دینا کہ ان کی روح اور جسم کا رشتہ برقرار رہے, بس سبسسٹنس لیول پہ لائف گزرے. یہ وہ شخصیت ہے جن کے زہد میں, جن کی اللہ کے ساتھ کمٹمنٹ میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن ان کو بھی پتہ ہے کہ مال کا فتنہ کتنا خطرناک ہے. آپ دیکھیں نبی علیہ السلام کی جو زہد کی زندگی تھی یہ اڈاپٹڈ تھی, ورنہ آپ کے لیے مسئلہ تو کوئی نہیں تھا. بعد میں تو غزوہ خیبر کے بعد تو مال غنیمت بھی بہت آتا تھا, لیکن بخاری مسلم کھول کے دیکھیں نبی علیہ السلام کی وفات تک, اماں عائشہ کہتی ہیں کہ بعض اوقات ایک مہینے, بعض اوقات دو, بعض اوقات تین مہینے تک ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا, دو کالی چیزوں کھجور اور پانی پہ گزارا ہوتا تھا. سر نبی علیہ السلام کا نام لینا بہت آسان ہے, ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کے, ایئر کنڈیشن ڈیڑھ ڈیڑھ دو دو کروڑ کی گاڑیوں میں بیٹھ کے, پانچ پانچ دس دس کروڑ کے بنگلوں میں بیٹھ کے زہد و ورا کی باتیں کرنا, تو میرا خیال ہے اس کے بعد تو ہمیں خود اپنا شیشہ بھی دیکھ لینا چاہیے. ہاں جب آپ اس تکلیف سے گزرتے ہیں نا پھر بات جچتی ہے, ایسے بندے کو بات جچتی ہے جو پریکٹیکلی اس طرح کی لائف گزار رہا ہو. اگلی سورت جی قرآن حکیم کی سب سے مختصر سورت لیکن عربی لنگوسٹک کا شاہکار, اپنے مضامین کی گہرائی کے اعتبار سے بہترین سورت, سورۃ الکوثر. صحیح مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام کو ایک دفعہ صحابہ کہتے ہیں ہم میں بیٹھے ہوئے تھے, آپ کو ہلکی سی غنودگی طاری ہوئی اور آپ اٹھے تو مسکرا رہے تھے. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیوں مسکرائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حوض کوثر عطا فرمایا ہے, یہ جنت کا ایک دریا ہے
اور جس کے گرد برتنوں کی جو تعداد ہے وہ آسمان کے ستاروں کے برابر ہے، اور قیامت والے دن میں اپنے امتیوں کو اس میں سے جام پلاؤں گا۔ اور پھر آپ علیہ السلام نے اسی حالت میں فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ وہ آپ پہ سورت اس وقت نازل ہوئی تھی۔ بخاری مسلم میں ڈیٹیلڈ احادیث ہیں حوضِ کوثر کے بارے میں، پورے پورے چیپٹرز ہیں۔ مشکات کی تیسری جلد میں حوضِ کوثر کا پورا آپ کو شفاعت کا ایک چیپٹر ملے گا، اس میں حوضِ کوثر کا بیان کہ نبی علیہ السلام فرمایا یہ حوضِ کوثر اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہے، جو ایسا مشروب ہے کہ جو ایک دفعہ پیے گا وہ دوبارہ پیاسا نہیں ہوگا۔ جنت میں لوگ مشروب پئیں گے پیاس کی وجہ سے نہیں، لذت لینے کے لیے۔ پیاس تو حوضِ کوثر کے بعد ختم ہو جائے گی، لیکن اسی حدیث میں موجود ہے کہ میرے حوضِ کوثر پہ ایسے لوگ بھی آئیں گے جنہیں میں پہچانتا ہوں گا، اور میں انہیں جب مشروب پلانے لگوں گا مجھے بتایا جائے گا کہ انہوں نے آپ کے بعد آپ کے دین کو بدل دیا تھا اور دین میں بدعتیں جاری کر دی تھی۔ آپ فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، سحقن سحقن لمن بدل بعدی، دور کر دو، پھٹکارو ان پہ جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل دیا۔ یہ حدیث بخاری مسلم کی، جب عبداللہ ابن ابی ملائکہ تابعی بیان کیا کرتے تھے تو وہ کہا کرتے تھے، اے اللہ ہم تیرے حضور دعا کرتے ہیں کہ تیری نبی کی وفات کے بعد ان کے دین سے الٹے قدم نہ پھریں، آمین۔ آٹھ نو ترک ایسے ہیں جن میں الفاظ ہیں اصحابی اصحابی، میں کہوں گا یہ میرے صحابہ ہیں تو مجھے بتایا جائے گا آپ کے بعد یہ دین چھوڑ گئے تھے، یعنی جو قانوناً اس وقت مسلمان تھے، حضور کے بعد منکرین زکوٰۃ کے ساتھ مسلمہ قذاب کے ساتھ لوگ مل گئے۔ خیر یہ ایک تلخ ٹاپک ہے، مسئلہ 96 میرا دیکھ لیں، عظمت صحابہ، رد المنافقین اور سنی شیعہ کے اختلاف کا تحقیقی جائزہ۔ انا اعطیناک الکوثر، بے شک ہم نے آپ کو الکوثر عطا فرمائی، حوض کوثر، اور ایک معنی اس کا ہے خیر کثیر، ہر لحاظ سے کثرت، کسی نبی کے ماننے والے اتنے نہیں ہیں۔ بخاری مسلم حدیث ہے کہ قیامت والے دن بعض انبیاء آئیں گے چار امتی، تین بعض کے ساتھ دو، بعض کے ساتھ ایک، اور کسی کے ساتھ ایک بھی نہیں ہوگا جو ان پہ ایمان لایا ہو۔ اور بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جتنے بھی انبیاء آئے ان پر تعداد ایمان لانے والوں کی ڈیپینڈ کرتی تھی اس نبی کو دیے گئے معجزے پر۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے وہی کا معجزہ قرآن دیا ہے، میں اللہ سے امید کرتا ہوں سب سے زیادہ فالوورز قیامت والے دن میرے ہوں گے، کیونکہ میرا معجزہ سب سے بڑا ہے اس معجزے کی وجہ سے۔ تو یہ بھی کوثر ہے، نبی علیہ السلام کی اولاد خیر کثیر عطا فرمائی، آپ کی امت ماشاءاللہ 1.5 ارب تو ہیں جو امت اجابت ہیں جنہوں نے دعوت قبول کر لی ہے۔ فصلی لربک وانحر، پس آپ نماز پڑھا کریں اپنے رب کے لیے اور قربانی کیا کریں۔ اور یہی ترتیب ہماری عید والے دن بھی ہوتی ہے، بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے جس شخص نے نماز سے پہلے قربانی کر لی اس نے اپنے لیے اور گوشت کھانے کے لیے کی، اور جس نے نماز کے بعد کی اس نے اللہ کے لیے کی۔ تو عید والے دن ہم پہلے نماز پڑھتے ہیں، اس کے بعد نہر کرتے ہیں، اونٹ کو نہر کرنا سنت ہے، یہ نہر کا لفظ یہاں پہ آیا، قربانی کرنا۔ ان نشانیہ کا ہوا لبتر، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان رہے گا۔ آپ علیہ السلام کے چار بیٹے بچپن میں آپ کو پتہ ہے فوت ہو گئے، تو کافر کہتے تھے کہ یہ تو بے نام و نشان ہے، جب بیٹا ہی نہیں ہے تو نسل تو بیٹے سے چلتی ہے، تو اللہ تعالیٰ میں یہ بے نام و نشان رہیں گے۔ آج ابو جہل کا نام زندہ ہے تو نبی علیہ السلام کی وجہ سے، ورنہ اسے کون جانتا ہے۔ اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اولاد بھی دی خیر کثیر، پوری دنیا کے اندر سید موجود ہیں آپ کی اولاد، اور روحانی جو اولاد دی مسلمانوں کی شکل میں وہ دیکھ لیں 1.25 ارب 1.5 ارب کے قریب ہیں۔ جتنے لوگ ہیں نبی علیہ السلام کے ماننے والے آپ کی روحانی اولاد ہیں، کیونکہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجہ امہاتہم، نبی مومنین کی جانوں سے بڑھ کے ان پہ حق رکھتے ہیں، اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں۔ تو نبی کی بیویاں جب امت کی مائیں ہیں تو نبی علیہ السلام امت کے کیا ہوئے؟ روحانی باپ، اور امت کیا ہوئی؟ روحانی اولاد۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگلی سورت ہے سورت الکافرون، بڑی سخت سورت ہے، کیونکہ دائی کا انداز یہ نہیں ہوتا کہ وہ کہے اے کافرو، دائی تو ہمیں ہمیشہ کہتا ہے یا ایہ الناس، اے لوگو،
اور جو ایمان لے ان کو یا ایھا الذین آمنو، لیکن اس میں بڑا سخت انداز ہے، قل یا ایھا الکافرون، اے نبی کہہ دو اے کافرو. یہ دائی کا سٹائل نہیں ہے، لیکن یہ کڑوی بات کے پیچھے نبی علیہ السلام کی کم از کم 10 سال کی دعوت توحید ہے. اسی میں کہتا ہوں کسی کا ایک جملہ سن کے اس کے کریکٹر کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے. اگر کسی کو پہلی دفعہ یہ پڑھائی جائے قل یا ایھا الکافرون تو کیا کہیں گے، یار یہ طریقہ ہے بات کرنے کا؟ ابھی تو تم نے بات شروع کی، ایک کافر تو یہی کہے گا نا، ابھی تو تم نے مجھے بات کرنی شروع کیا تو پہلے اوے کافر. تو اس لیے میرے بھی کسی ایک کلپ کے ٹکڑے کو دیکھ کے میرے کریکٹر کو آپ ڈیفائن نہ کیا کریں. اگر میں کسی کو کہتا ہوں ناسبی اور یزیدیو تو پیچھے پوری یزیدیت ہوتی ہے جو میں نے بڑے پیار سے پہلے ڈریس کی ہوئی ہے 2011 سے لے کے 19 تک. پھر اینڈ پہ جا کے ہوتا ہے، ایک جملے سے کسی کو آپ کنکلوڈ نہیں کر سکتے. یہ جو سورۃ الکافرون ہے نا جی، جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام کو ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ مجھے کوئی وظیفہ تعلیم فرمائے، رات کو سونے سے پہلے میں پڑھ لیا کروں. آپ فرمایا سورۃ الکافرون رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیا کرو، یہ شرک سے بیزاری ہے، یعنی تجدید ایمان ہے اس میں، شرک سے بیزاری ہے اس میں. اور ایک اور حدیث ہے سنن دارمی میں، سنن نسائی الکبریٰ کے اندر صحیح سند کے ساتھ، آپ علیہ السلام نے ایک شخص کو قل یا ایھا الکافرون پڑھتے ہوئے سنا تو آپ نے فرمایا یہ شرک سے آزاد ہو گیا یہ بندہ. اور پھر ایک اور شخص کو سنا وہ سورہ اخلاص پڑھ رہا تھا تو آپ نے فرمایا جنت واجب ہو گئی اس پہ. یہ جوڑا ہے اس اعتبار سے، اس میں شرک سے برات ہے اور اس میں اقرار توحید ہے. سورۃ الاخلاص وہ تو آئے گی جب میں انشاءاللہ اس پہ ڈسکشن کروں گا. تو یہ ایسا جوڑا ہے محبوب نبی علیہ السلام کو کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام فجر کی سنتوں میں پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں قل ھو اللہ احد پڑھتے تھے. پھر طواف کعبہ کے بارے میں صحیح مسلم میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام طواف کعبہ کے بعد جو 2 نفل پڑھا کرتے تھے اس میں پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں قل ھو اللہ احد. اور بعض روایتوں میں آتا ہے پہلی میں سورہ اخلاص اور دوسری میں قل یا ایھا الکافرون. یہ ترتیب والا بھی دھوکہ دیا ہوا ہے نا، میرا پچھلے دنوں کلپ بھی چڑھا ہے قرآن الٹا پڑھنا، وہ تو قرآن خود الٹا ہے اس اعتبار سے کہ جو صورتیں پہلے نازل ہوئی ہیں وہ پارہ نمبر 30 میں ہیں اور جو 13-14-16 سال بعد نازل ہوئی ہیں وہ پارہ نمبر 1 میں ہیں. تو وہ الٹا قرآن پڑھنا یہ نہیں ہوتا، ترتیب کو بدل کے بھی پڑھے. مسلم شریف میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے، صحابہ کہتے ہیں ہمیں نماز پڑھائی، پہلی رکعت میں سورہ نساء پڑھی، دوسری میں سورہ آل عمران پڑھی. تو مصحف کی ترتیب سے کوئی پلٹ کے بھی قرآن پڑھ لے تو الٹا قرآن شمار نہیں ہوتا، وہ نہ اس پہ سجدہ صاحب واجب ہوگا بلکہ یہ سنت ہوگی. باقی صورتوں کے فضائل پہ میرا مسئلہ نمبر 112 A B C 3 ہے، 12 صورتوں کے فضائل کے اوپر وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. قل یا ایھا الکافرون، اے نبی ان سے کہہ دو اے کافرو، لا اعبد ما تعبدون، میں اس کی پرستش نہیں کرتا نہ کروں گا جن کی تم پر پرستش کرتے ہو، ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ ہی تم عبادت کرنے والے ہو اس خدا کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں. یعنی یہ اٹھدرمی کے ساتھ رہو گے تو پھر تم اسی شرک میں مبتلا رہو گے. ولا انا عابد ما عبدتم، اور دوبارہ میں کہتا ہوں کہ میں کبھی بھی عبادت نہیں کرنے والا، ہرگز عبادت نہیں کرنے والا ان معبودوں کی جن کی تم کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ ہی کوئی نظر آ رہا ہے کہ تم اس رب کی خالص توحید کے ساتھ عبادت کرو گے کہ جس کو میں پوجتا ہوں. لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین. لیکن یہ اتنے غصے والی باتیں، اتنی سٹریٹ فارورڈ باتیں، میٹھی میٹھی باتیں نہیں، اس کے پیچھے میٹھی میٹھی باتیں ہیں، یہ کنکلوژن ہے ان کا. آخری درجے میں جب دائی اپنی حجت تمام کر دیتا ہے پھر وہ یہی کہتا ہے بھائی لکم دین حکم ولی دین. اللہ معافی دے آپ کے علماء لکم دین حکم ولی دین جو ہے نا ایک دوسرے فرقوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. ہاں یعنی آپ کسی کو بتائیں کہ یار یہ لکھا ہے قرآن میں، یہ لکھا ہے بخاری مسلم میں، جب وہ بالکل لاجواب ہو جاتا ہے کہتا ہے لکم دین حکم ولی دین. حالانکہ دین تو دونوں کا ایک ہوتا ہے، ان دین عند اللہ الاسلام، اللہ کے حضور تو دین اسلام ہی ہے نا. یہ تو اسلام کے فرقے ہیں یا اسکول آف تھاٹ ہیں یا مذاہب ہیں، یہ دین تو الگ الگ نہیں ہے. کوئی کہہ جی بریلوی ایک علیحدہ سے دین ہے، دیوبندی علیحدہ سے دین ہے، اہل حدیث دین ہے، یا شیعہ ایک علیحدہ سے دین ہے. یہ سب کے سب لوگ ویسے باقیوں کو اپنے علاوہ بے دین ہی سمجھ رہے ہوتے ہیں، لیکن سب مذاہب ہیں، اسکول آف تھاٹ ہیں. نہ کوئی یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ سارا دین ہی ان کے اندر ہے، البتہ یہ سارے کے سارے دین کے اندر ہیں. کسی کی کسی کوئی چیز پازیٹیو ہے، کسی کی کوئی چیز پازیٹیو ہے، اور ماشاءاللہ نیگیٹو چیزیں ساروں میں موجود ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اگلی سورت ہے سورت النصر.
یہ مدنی سورت ہے. میرے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ کہتے تھے یہ مکی سورت ہے اور یہ اللہ تعالیٰ مستقبل کی خبر دے رہا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ رسول اللہ کو فتح نصیب ہوگی. تو ان کی بات غلط ہے, کیونکہ صحیح مسلم میں کتاب التفسیر چیپٹر میں بالکل اینڈ پہ جا کے صحیح مسلم کے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شاگردوں سے پوچھتے ہیں, تم جانتے ہو کہ قرآن کی سب سے آخر میں کون سی سورت نازل ہوئی تھی مکمل سورت؟ تو شاگردوں نے کہا کہ وہ اذا جاء نصر اللہ والفتح تھی. تو ابن عباس نے فرمایا ہاں یہی سورت تھی جو سب سے آخر میں قرآن میں نازل ہوئی ہے, مسلم شریف میں حدیث ہے. تو ڈاکٹر سرار صاحب کا موقف اس حوالے سے غلط ہے اور یہ فٹ ان بھی بیٹھتی ہے یہ بات کہ یہ نبی علیہ السلام کی وفات کی خبر تھی. اس میں صحیح بخاری میں حدیث ہے امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مہاجرین سینئر صحابہ نے شکایت کی کہ ہمارے بچے بھی بڑے پڑھے لکھے ہیں لائق ہیں, لیکن آپ یہ اپنے باس کو اپنے باس کیوں بٹھا کے رکھتے ہیں ہر وقت اور ہر مسئلے میں اس سے آپ مشورہ کرتے ہیں, حالانکہ اس کی عمر تو صرف 15 سال ہے, کیونکہ نبی اسلام کی وفات کے وقت 13 سال کے تھے وہ. تو حضرت عمر نے ایک میٹنگ کال کی تاکہ ان تک صحیح بات پہنچائی جائے, اس میں آپ نے سارے سینئر صحابہ کو بٹھایا, یہ صحیح بخاری میں ہے. اور آپ نے صحابہ کرام سے پوچھا مجھے بتاؤ یہ جو سورہ النصر ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح, اس کی تشریح کوئی شخص کرے, یہ کس کانٹیکسٹ میں نازل ہوئی ہے؟ کچھ صحابہ نے تو کہا ہمیں پتہ نہیں ہے, حالانکہ سینئر تھے. یہ بھی آج بھی لوگ کہتے ہیں نہیں ہم تو یہ سفید داڑھی ہوگی, پوری زندگی کوئی گل سنی نہیں ہے. یار صحابہ میں بھی ایسے لوگ موجود تھے, سارے تو پڑھے لکھے نہیں تھے, کچھ نے کچھ خبر دی, کچھ نے کچھ بات کی, کچھ نے کچھ کی. سیدنا عمر نے مطمئن نہیں ہوئے. آپ نے اینڈ میں عبداللہ ابن عباس سے کہا کہ بتاؤ اس کی تفسیر کیا ہے, انہوں نے کہا اس میں نبی علیہ السلام کی وفات کی خبر ہے. کیا فتح آ چکی ہے؟ قریش کو اللہ نے غلبہ دے دیا ہے, قریش کے دبدبے کی وجہ سے لوگ گروہ در گروہ دین میں داخل ہوں گے اور حضور کو کہا جا رہا ہے اب آپ استغفار کریں, آپ کا وقت قریب آ گیا. تو آپ نے فرمایا اللہ کی قسم قرآن کی اس سورت کی تفسیر میں بھی اس کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا ہے, اس میں نبی علیہ السلام کی وفات کی خبر ہے. اور بخاری مسلم میں وہ حدیث بھی ہے نا, میں نے وفات النبی پہ پورا لیکچر دیا ہے, مسئلہ 163 کہ صحابہ اکرام کہہ رہے ہیں نبی علیہ السلام نے ایک دفعہ خطبے میں بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو اختیار دیا تھا چاہے تو وہ قیامت تک دنیا میں رہے تو چاہے وہ اللہ کے پاس واپس آ جائے, تو بندے نے آخرت کو اڈاپٹ کیا اللہ کے پاس جانے کو, ایک جنرل بات کی ایکس وائی زی. تو صحابہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب لوگ تقریر سن رہے تھے اور سیدنا ابوبکر زارو قطار رو رہے تھے اور کہتے ہیں ہم کہنے لگے اس بوڑھے کا سا جو ہے وہ دماغ سٹیا گیا ہے. یہ نہیں وہ آپس میں تو ان کی فریگنس, میں نے نہیں کہا, انہوں نے کہا ہم نے کہا یہ بوڑھے کا دماغ, لیکن بعد میں پتہ چلا یہ تو بوڑھے کو ہی بات سمجھ آئی تھی, ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ نبی الاسلام اپنے بارے میں یہ بات کر رہے تھے, کیونکہ اذا جاء نصر اللہ والفتح نازل ہو چکی تھی. لیکن اس کا ایک بڑا تلخ پہلو ہے, سنن دارمی میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے, نبی الاسلام پہ جب یہ سورت نازل ہوئی نا تو آپ نے سورت کی تلاوت کی اذا جاء نصر اللہ والفتح, اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ عنقریب میری وفات کے بعد جس طرح لوگ گروہ در گروہ دین میں داخل ہوئے ہیں نا میرے دین کو چھوڑ بھی جائیں گے. یعنی آپ کو تو نظر آ رہا تھا نا کہ بعد میں لوگ عرب قبائل مرتد ہو گئے, آپ کو پتا ہے کتنی مشکل سے حضرت ابوبکر نے پورا سسٹم سنبھالا ہے. سر عمر سیریز دیکھ لیں, ہم بار بار کہتے ہیں اسلامک ریولیوشن دیکھنی ہے, قطر والوں نے 30 ایک ساعت پہ سیدنا عمر کی بایوگرافی پہ پوری ایک فلم بنائی ہے, اب تو ماشاءاللہ پوری اردو ڈبنگ بھی ہو چکی ہے. ہمارے واٹس ایپ گروپس میں رابطہ کریں, یوٹیوب پہ کاپی رائٹس کا کلیم آ جاتا ہے اس لیے ہم نے اپلوڈ نہیں کی ہوئی ہے, تو آپ لوگ رابطہ کریں تو آپ کو 30 کی 30 ایک ساتھ مل جائیں گی اردو ڈبنگ کے ساتھ, سب ٹائٹل نہیں اردو ڈبنگ کے ساتھ. تو اس میں یہ ساری چیزیں انہوں نے فلمائی ہیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح, اور جب اللہ کی مدد آ پہنچے یا آ پہنچی اور فتح نصیب ہو گئی, فتح مکہ بھی ہو گئی, اس کے بعد غزوہ تبوک تو بہت بڑی فتح تھی کہ رومن امپائر سپر پاور بھاگ گئی, پہلے 1.5 لاکھ کا لشکر لے کے وہ تبوک کے پاس آ گئے تھے, جب نبی علیہ السلام گئے تو وہ پہلے ہی لشکر لے کے بھاگ گیا, روپ پڑ گیا اس پہ. ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا, اور تم دیکھ رہے ہو کہ لوگ گروہ در گروہ اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں, کیونکہ قبائلی سسٹم تھا, جب قبیلے کا سردار مسلمان ہوتا تھا نا پورے کے پورا قبیلہ کلمہ پڑھ لیتا تھا,
پھر قبیلے کی اپنی مرضی نہیں ہوتی تھی، یہ ہے ویسے نیگیٹو چیز تھی، اسلام نے اسی چیز کو ختم کیا ہے. اسلام دور جدید کا خالق ہے، جو کتاب لکھی نا وحید الدین خان صاحب نے، کہ دور قدیم میں بادشاہ کا مذہب رکھنا آپ پہ واجب ہوتا تھا. یعنی رومن امپائر کا ہیڈ بت پرست تھا، پوری امپائر بت پرست تھی. جب کانسٹنٹائن ٹو نے عیسائیت قبول کی، پوری رعایا کو مجبوراً عیسائیت قبول کرنی پڑی. اسلام نے اس کے خلاف بات کی ہے کہ ہر شخص آزاد ہے، اس کو حق ہے. لیکن قبائلی سسٹم تھا، تو وہ قریش کا غلبہ انہوں نے مان لیا، بیعت کر لی کہ آپ ہمارے لیڈر ہو تو چلو آپ کا دین بھی ہم اڈاپٹ کرتے ہیں. ان کو کوئی غرض نہیں تھا، کنوکشن نہیں تھی، اس لیے ہے نا قالت الاعراب آمنا. یہ پینڈو بادیا نشین لوگ کہتے ہیں ہم ایمان لے کے ہیں. فرماؤ تم ایمان نہیں لائے، صرف اسلام لے کے آئے ہو. اسلام کا مطلب کیا ہے؟ سر تسلیم خم کیا ہے. ایمان تو تمہارے دلوں میں ابھی داخل نہیں ہوا. یہ اللہ تعالیٰ کی ورڈک ہے ان لوگوں کے بارے میں جو نبی اسلام پہ ڈائریکٹ ایمان لا رہے ہیں. کیوں؟ وہ قبیلے کے سردار نے کنوکشن والا ایمان قبول کیا، یا اس نے بھی نہ کیا ہو، قریش کے روب سے دب کے کیا ہو، لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ پختگی دے دی. پھر یہ حقیقت بات ہے کہ رومن اور پرشین امپائر کے خلاف جو جنگیں ہوئی ہیں اس میں 90% سے زیادہ تابعین نے جنگیں لڑی ہیں، صحابہ تو 10% بھی نہیں تھے. تو وہ ایمان تو تھا ان کے اندر، لیکن آہستہ آہستہ. تو تم دیکھ رہے ہو کہ لوگ گروہ در گروہ دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربک واستغفر، تو آپ اپنے رب کی تسبیح کرتے ہوئے، اس کی حمد بیان کرتے ہوئے اس کی تسبیح کریں، اور اللہ سے استغفار کرتے رہیں. انہ کان توابا، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے. نبی الاسلام بخشے بخشائیں پھر بھی استغفار کرتے ہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی الاسلام فرمایا میں 70 سے زیادہ دفعہ اپنے رب سے استغفار کرتا ہوں. 70 سے مراد کثرت. ہم نے صبح شام کے اذکار میں یہ وظیفہ 100 دفعہ استغفر اللہ وتوب الیہ ڈالا ہوا ہے، اور اللہ کی حمد بیان کریں. بخاری مسلم میں حدیث ہے جب یہ آیات نازل ہوئی تو پھر نبی الاسلام اپنے رکوع اور سجدوں میں بھی سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلیٰ کے بعد یہ تسبیح پڑھا کرتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی. ربنا کے ساتھ بھی آتا ہے، یعنی وہ استغفار کرتے تھے. دو سجدوں کے درمیان رب اغفر لی پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، یہ یاد کریں اور پڑھا کریں رکوع اور سجدے میں انشاءاللہ. اگلی سورت ہے سورہ اللہب. نبی علیہ السلام کا سگا چچا تھا، آپ دیکھ لیں اتنا پکا کافر ہاشمی ہونے کے باوجود یہ واحد شخص ہے جس کے نام پہ پوری سورت قرآن میں اس کو کنڈیم کرنے کے لیے نازل ہوئی ہے. اس سے پتا چلا کہ نسبت آپ کو فائدہ نہیں دے گی اگر آپ کے کرتوت صحیح نہیں ہوں گے. اور اس نے نبی علیہ السلام کو بڑی تکلیفیں دی ہیں. مسند احمد میں آتا ہے نبی علیہ السلام، آپ کو پتا ہے جب لوگ حج کے لیے آتے تھے، حج تو آپ کو پتا ہے زمانے قدیم سے چل رہا تھا بگڑی ہوئی فارم میں، نبی الاسلام منا کے خیموں میں جا کے لوگوں کو دعوت دیا کرتے تھے. پہلے تو آپ کے 13 سال بڑے ٹف گزرے ہیں، تو جس خیمے میں لوگوں کی ذہن سازی کر کے باہر نکلتے تھے، پیچھے سے ان کا چچا داخل ہو جاتا تھا اور کہتا تھا کہ یہ تو جو آیا یہ تو مجنون اور پاگل ہے، میرا بھتیجا ہے، میں اسے جانتا ہوں، یہ پاگل ہے، اس کا بیچارے کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، تم اس کی بات کو سیریس نہ لینا. آپ ذرا امیجن کریں کہ کتنی تکلیفیں نبی الاسلام نے کاٹی ہیں. اب ظاہر ہے چچا سے لڑ بھی نہیں سکتے، رسپیکٹ کا رشتہ بھی ہے، بڑا بھی ہے. تو صحیح بخاری میں آتا ہے جب آپ کو اعلانیہ دعوت کا حکم آیا نا 3 سال کے بعد، تو نبی الاسلام صفا کی پہاڑی پہ چڑھ کے، جو آپ بچپن سے اپنی کتابوں میں پڑھ رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس وقت عرب کا ایک کلچر تھا کہ جب کبھی اپنی قوم کو یعنی کسی خطرے سے آگاہ کرنا ہوتا تھا نا، تو جس شخص کے پاس وہ خطرے کی خبر آتی تھی تو وہ اونچی پہاڑی پہ چڑھ کے نا تو وہ اناؤنسمنٹ کرتا تھا، یا صباحا، ہائے وہ بری صبح، یعنی وہ اور اناؤنسمنٹ کرتا تھا کہ فلاں قبیلہ تم پہ حملہ آور ہونا. ظاہر لوٹ ماری کرتے تھے نا عرب کے لوگ. تو نبی علیہ السلام نے اس طریقے کو یوٹیلائز کیا جس طرح ہم یوٹیوب کو یوٹیلائز کر رہے ہیں پازیٹو کام کے لیے. ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں یا صباحا، مولوی نے تھوڑی صبح بھی آخرت برباد کر چڑی جائے، بانچے جاؤ، چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے بھی اس وقت یہ ٹیکنالوجی یوز کی، آپ صبح پہ چڑھ گئے اور آپ نے یہ آواز بلند کی تو سارے لوگوں کو جمع کیا، اور پھر آپ علیہ السلام نے جب لوگ جمع ہو گئے باقاعدہ دعوت بھی کی، سیدنا علی کو گھر گھر بھی بھیجا، یعنی اکرام مسلم بھی کیا، جس طرح آپ کو ہم انشاءاللہ آج ختم قرآن کے اوپر بریانی کھلائیں گے انشاءاللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
نے وہاں پہ کہا کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک فوج آ رہی ہے جو تم پہ حملہور ہونے والی ہے, جو کہ عرب کے کلچر میں تھا لوٹ مار والا, تو انہوں نے کہا آپ صادق اور امین ہیں, ہم نے آپ کو ابھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں پایا, تو یقیناً آپ کی تصدیق کریں گے. تو آپ علیہ السلام فرمایا پھر میں تمہیں خبر دیتا ہوں, تمہیں مر کے اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے, ایک اللہ کو مانو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. ساتھ ہی ان کے چہرے لٹک گئے, توحید کی بات سن کے چہرہ تو لٹکتا ہی ہے. تو یہ زیادہ خبیث تھا ابو لہب, تو اس نے نبی علیہ السلام کے بارے میں بکواسات کیے, آپ کو بدوائیں دیں, گالیاں دیں کہ تو نعوذ باللہ تیرے ساتھ یہ ہو, تو نے اس کام کے لیے ہمیں بلایا تھا. اب اللہ تعالیٰ کو اس بات کے اوپر بڑا غصہ آیا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ پھر وہی سلوک کیا جس کا وہ حقدار تھا. نبی علیہ السلام تو آپ کو پتا ایک اخلاق کے اعلیٰ ترین درجے پہ تھے, آپ وہ زبان کا بھی اس طرح کی یوز نہیں کرتے تھے, لیکن اللہ تو اللہ ہے, اپنے کسی بندے کو بعد ازالی کا زنیم بھی کہہ دے کہ اس گستاخ کی تو اصل میں ہی خطا ہے, یہ تو آؤٹ آف ویڈ لاک پیدا ہوا ہے, یہ تو حلالی ہے نہیں ہے ولید بن مغیرہ کو, اللہ تو اپنے بندوں کو کچھ بھی کہہ سکتا ہے. تو اللہ نے اپنے نبی کے دفاع میں جو اس نے بدوائیں دی تھیں اس کانٹیکس میں, یہ بعض کافر بھی صورت کے اوپر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ تمہارے رب کی تو لینگویج ہی بڑی عجیب ہے, وہ تو بدوائیں, وہ تو ایک بوڑھی اماں کی طرح بدوائیں دیتا ہے, تو یہ ایسا نہیں ہے, ایک پورا کانٹیکسٹ ہے اس کے اندر. تبت یدا ابی لہب و تب, ٹوٹ جائیں ابو لہب کے دونوں ہاتھ اور وہ تباہ و برباد ہو گیا. اس میں اللہ نے پیش گوئی کر دی کہ یہ اب اسلام بھی قبول نہیں کرے گا. اس صورت کے بعد 10 سال وہ زندہ رہا ہے, قرآن کو جھوٹا ثابت کر سکتا تھا اسلام قبول کر کے, کہ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ تو دوست کی ہے, تو دیکھ میں کلمہ پڑھ لیے, لے عمر دوزے کی سوٹ کے دسو. لیکن نہیں سر, جب ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم ہو جائے تو پھر سر دنیا کے سارے علماء مشائق انبیاء فرشتے مل کے بھی کسی کو کلمہ نہیں پڑھا سکتے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, اے نبی جس سے تم محبت کرتے ہو تم اسے ہدایت نہیں دے سکتے, بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. یہ بڑا کرٹیکل ایشو ہے میرے بھائیو. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا اس کے مال نے, اور جو کچھ وہ کمات کے جوڑتا رہا کوئی چیز اس کے کام نہیں آئے گی. سیسلا نارن ذات لہب, ان قریب وہ جھونک دیا جائے گا شولوں والی آگ میں. وامراتہ حمالت الحطب, اور اس کی جو بیوی ہے وہ بھی بدبخت ایندھن اٹھانے والی ہوگی. دنیا میں وہ یعنی اس کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ لکڑیوں کے گٹھے اٹھا کے لاتی تھی, لیکن بعض مفسرین نے یہ کیا کہ قیامت والے دن وہ اپنے خاوند کے لیے ایندھن بن رہی ہوگی, اس اعتبار سے کہ یہ بھی دوزخ میں جل رہی ہوگی, اور وہ بھی اسی طریقے سے دشمن تھی, سخت دشمن تھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. فی جیدھا حبل من مسد, اور اس کے گلیے میں قیامت والے دن اس رسی کا پٹا ہوگا, یعنی جس رسی میں وہ باندھ کے لاتی ہے نا لکڑیاں گھر کے کام کاج کرتی ہے, یہی اس کے گلے میں پٹے کے طور پہ ڈالا جائے گا. اب پتہ نہیں یہ اگر آپ تفسیر اٹھائیں نا, تو جو جو الفاظ انہوں نے نبی علیہ السلام کے لیے استعمال کیے نا, ان ساروں کا اللہ تعالیٰ نے پریسائز انداز میں اس میں جواب دیا. اور یہ دیکھیں ایسی لانتیں اس کے اوپر پڑی ہیں کہ مسلمانوں کی جہری نمازوں میں اکثر یہ صورت پڑھی جاتی ہے, کیونکہ اس کا جوڑا بنتا ہے سورہ اخلاص کے ساتھ. تو پہلی رکعت میں تبت یدا پڑھتے ہیں, دوسری میں سورہ اخلاص. عموماً جو لوگ سورہ اخلاص پڑھنا چاہتے ہیں, کیونکہ ان بیچاروں کے دماغ میں یہ بھی ہوتا ہے نا کہ وہ جی ترتیب نہیں الٹ کر سکتے, یہ بھی غلط مسئلہ ہے میں نے بتایا, اور پھر وہ کہتے ہیں کم از کم 2 سورتوں کا وقفہ ہونا چاہیے, ورنہ تو پہلی میں آپ ادا جا اللہ ولفت اور دوسری میں پڑھ سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, بیچ میں 1 سورت ہے, 2 کا کم از کم وقفہ. چونکہ کہانیاں بنائی ہیں تو ایک کہانی کو بچانے کے لیے کتنی کہانیاں پھر اور چلنی پڑتی ہیں. اب میرے بھائیو آخری 3 سورتیں ہیں قرآن حکیم کی, ان پہ میں ڈیٹیل بول چکا ہوں, میرے یوٹیوب کے اوپر کلپ بھی اس کے اوپر موجود ہیں. جادو ٹونا, وبائی امراض, قدرتی آثار سے بچنے کے وظائف, ان 3 سورتوں پہ بھی پورا ایک لیکچر ہو سکتا تھا, لیکن چونکہ آلریڈی ریکارڈڈ ہے تو میں نے پھر اس کو سکپ کیا. یہ آخری 3 سورتیں ہیں المعوذات, 3 پناہ دینے والی سورتیں. کس کی پناہ؟ اللہ کی. اور ان میں سے آخری 2 سورتیں ان کو کہتے ہیں المعوذتین, 2 پناہ دینے والی سورتیں. صحیح بخاری میں تینوں کو المعوذات کہا گیا ہے, بخاری مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام رات کو سونے سے پہلے ان تینوں کو 3-3 دفعہ پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے جسم پہ ملتے تھے, اور اماں عائشہ کہتی ہیں جب حضور بیمار ہو گئے تو میں پڑھ کے آپ کے مبارک ہاتھوں پہ پھونک کے آپ کے مبارک ہاتھوں کو آپ کے جسم پہ پھیر دیا کرتی تھی. المعوذات, سورۃ الاخلاص, سورۃ الفلق اور سورۃ الناس. اس کے فضائل میں کتنی
احادیث موجود ہیں. مسئلہ 112 اے بی سی قرآن حکیم کی 12 صورتوں کے فضائل میں سے جو تیسرا پورشن ہے نا 112 سی، اس میں یہ تینوں صورتوں کے فضائل میں نے کور کیے ہیں. سورہ اخلاص کے بارے میں تو بڑی مشہور حدیث ہے صحیح بخاری میں، ایک صحابی ہر نماز میں کوئی اور سورت پڑھتے تھے تو ساتھ اس کے سورہ اخلاص بھی پڑھ دیتے تھے. تو صحابہ اکرام نے شکایت لگائی تو نبی علیہ السلام نے بلا کے پوچھا، بھائی تم سورہ اخلاص کیوں پڑھتے ہو ہر جاری نماز میں؟ ان کا جی میں اس لیے کہ مجھے یہ سورت اس لیے پسند ہے کہ اس میں رحمان کی توصیف بیان ہوئی ہے، میں اس سورت سے محبت کرتا ہوں. تو آپ علیہ السلام فرمایا کہ پھر اس سورت کی محبت تمہیں جنت میں لے جائے گی. سورہ اخلاص ہے، ٹچ سٹون آف تھیالوجی ہے، توحید کی کسوٹی ہے. اور یہ سورہ اخلاص کے ٹیسٹ پہ اللہ کے علاوہ اللہ کے سوا کوئی نہیں پورا اترتا. یہ ایسی سورت ہے. بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ المعوذات تین پناہ دینے والی سورتیں کیوں ہیں؟ آخری دو سورتوں میں تو اعوذ اعوذ کا لفظ آتا ہے، سورہ اخلاص میں تو اللہ سے کوئی دعائیں نہیں مانگی گئی ہے، تو یہ کیوں پناہ دیتی ہے؟ اس کا جواب بھی میں نے اس لیکچر میں دیا تھا کہ صحیح بخاری میں حدیث ہے تعلیقاً اور مستقل علاقے میں پوری سند کے ساتھ ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ شیطان جو ہے وہ اپنی تھوتنی جو ہے وہ انسان کے دل میں داخل کر کے وسوسے ڈالتا ہے. جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو وہ اس تھوتنی کو باہر نکال لیتا ہے، اور جیسے انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے تو وہ داخل کرتا ہے. جیسے سورہ زخرف میں آیا کہ جو لوگ رحمان کے ذکر سے روگردانی کرتے ہیں ہم ان پہ شیاطین مسلط کر دیتے ہیں، شیطان جو اس کا ساتھی بن جاتا ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے ہر شخص کے ساتھ ایک فرشتہ ہے اور ایک شیطان اٹیچ ہے، فرشتہ اسے اچھائی کی طرف بلاتا ہے، شیطان برائی کی طرف. صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول آپ کے ساتھ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ایک شیطان اٹیچ تھا لیکن اللہ نے اسے میرا مطیع کر دیا، میرے ساتھ جو شیطان اٹیچ ہے وہ مجھے نیکی کی طرف ہی بلاتا ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا، یہ ٹائٹل صرف نبی علیہ السلام کا ہے، کسی بزرگ بابے کا نہیں ہے جی، کسی صحابی کا نہیں ہے، کسی تابعی کا نہیں ہے، کسی محدث کا نہیں ہے، کسی مفسر کا نہیں ہے کہ وہ شیطان سے بچا لیا گیا ہو. تو اس کانٹیکسٹ میں چونکہ یہ اللہ کا ذکر ہے تو ذکر کرنے والا اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے کہ یحییٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ وحی کی تھی، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے ذکر کی مثال اس قلعے کسی ہے کہ ایسا شخص جس کے کئی دشمن ہو اور وہ اپنے دشمنوں سے بچنے کے لیے کسی قلعے یا حصار میں پناہ لے لے، میرا ذکر وہ قلعہ ہے کہ جس میں پناہ جو لے لے گا وہ شیاطین کے حملوں سے بچ جائے گا. تو اللہ کی پناہ میں آ گئی نا، تو بتائیں سورہ اخلاص سے بڑھ کے اللہ کا ذکر اور کون سا ہو سکتا ہے؟ یہ اللہ کا وہ ذکر ہے جو اللہ کی پناہ میں لے جانے کے لیے، اسی لیے اسے المعوذات تین پناہ دینے والی صورتوں میں شامل کیا گیا. جامعہ ترمذی ابو داؤد میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا جو شخص صبح اور شام تین دن دفعہ یہ تین صورتیں پڑھ لے ہر چیز سے اسے کفایت کر جائیں گی، جن شیاطین نظر بد ہر چیز کے اگینسٹ. حتیٰ کہ ایک بڑی وجد امیز حدیث ہے جامعہ ترمذی کے اندر، یہ آج تحفے کے طور پہ لے جائیں، میں نے پہلے بھی بیان کی ہے. سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ جب تک آخری تین صورتیں نازل نہیں ہوئی تھی نا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیاطین اور نظر بد سے بچنے کے لیے مختلف دعائیں پڑھا کرتے تھے. رپورٹ بھی ہوئی ہیں مسلم شریف میں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، فرض نماز کے بعد کتنی دعائیں، اللہم انی اعوذ بک من الجبن واعوذ بک من البخل، کئی. لیکن جب یہ آخری تین صورتیں نازل ہوئیں تو نبی علیہ السلام نے اپنی باقی دعائیں چھوڑ کے صرف ان تین صورتوں کو لے لیا صبح اور شام تین تین دفعہ. تو سر اگر آپ باقی وظائف نہ بھی کر پائیں، آپ باقی سنت اذکار نہ بھی کر پائیں صبح و شام کے، یہ تین صورتیں آپ صبح و شام تین تین دفعہ پڑھ لیں تو ہر دعا سے آپ کو کفایت کر جائیں گے. لیکن تجوید کے ساتھ پڑھنی ہے، پنجابی میں نہیں پڑھنی، زبریں زیر غلط نہیں پڑھنی، پورے پروٹوکول کے ساتھ وہ آپ کو سیکھنی پڑے گی. اس کے لیے مسئلہ نمبر 200 دیکھنا پڑے گا آپ کو. باقی اذکار بھی آپ چلائیں، یہ بھی ساتھ چلائیں، اور بھی کافی اذکار ہیں، اورنج کارڈ ہے، بلو کارڈ، گرین کارڈ ہمارے چھپے میں. میں نے ضمناً یہ یعنی کچھ باتیں عرض کر دیں اس حوالے سے. صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام کے گھر والوں میں سے جب کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ آخری تین صورتیں پڑھ کے دم کیا کرتے تھے. یہ اکثر لوگ کہتے ہیں نا دم ڈال دو، سر درد ہے، بیماری، یہ وہ، نظر بد سے بچنے کے لیے، بیماری سے بچنے کے لیے، آسیب کے سائے سے بچنے کے لیے، کوئی بھی جتنے شیاطین سے بچنے کے لیے آخری تین صورتیں تین تین دفعہ. اور بھی وظائف ہیں، آیت الکرسی ہے، سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات ہیں، کئی وظائف ہیں. وہ مسئلہ نمبر 111 اے بی سی اور 112 اے بی سی میں نے دیکھ لیں. میں نے صرف ایک آیت سر
ایک آیت الا بذکر اللہ تطمئن القلوب پہ چھ قرآن کلاسز یہاں کی تھیں سوا سوا ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے کی ایک آیت کے اوپر. لیکن اب جو ہماری نیکسٹ کلاس ہوگی اس میں تو ظاہرہ اتنی ڈیٹیل سے نہیں کر سکوں گا, اسی کے پھر کلپ بنے تھے تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, آپ کو اس حوالے سے فائدہ ہو جائے گا انشاءاللہ. باقی آخری دو صورتوں کے حوالے سے ایک اور بھی چیز ہے کہ نبی الاسلام پہ جب جادو ہوا تھا بخاری مسلم میں آتا ہے, تو وہ 11 گریں جو لگائی گئی تھیں آپ کے بال مبارک اور کنگھی کے دندانوں کو یہودی نے ایک پوٹلی میں بند کر کے, تو سیدنا علی کو نبی الاسلام نے بھیجا تھا پھر وہ نکال کے, تو یہ پھر 11 گریں ان 11 آیات کے ساتھ کھولی گئی تھیں, 5 سورۃ الفلق کی اور 6 سورۂ الناس کی. اور اس حوالے سے بعض لوگوں کا یعنی خیال ہے کہ یہ حدیثیں صحیح نہیں ہیں, تو اس کے جواب میں میرا کلپ بھی ہے کیا نبی الاسلام پہ جادو ہوا تھا, تو میں نے اس کو ٹیکنیکلی یعنی ڈسکس کیا اس حوالے سے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب آخری تین صورتیں کور کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ہو اللہ احد, اے نبی فرما دیجئے کہ اللہ یکتا ہے. احد کا مطلب اکیلا نہیں, واحد نہیں, یکتا یونیک, اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے. اللہ الصمد, وہ بے نیاز ہے. یہ تو ہم اس کا بالمفہوم ترجمہ کرتے ہیں, اصل اس کا ترجمہ یہ کہ سب کا پشت پناہ وہ ہے, سب کے پیچھے وہ ہے, سب کا سہارا وہ ہے, اس کا سہارا کوئی نہیں ہے. صمد عربی میں اس چٹان کو کہا کرتے تھے جو جنگ میں دشمن سے بچنے کے لیے پیچھے پہاڑ لیا جاتا تھا تاکہ پیچھے سے حملہ نہ ہو, تو اس پہاڑ کے لیے بھی صمد کا لفظ استعمال ہوتا تھا. تو اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد, نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا, یعنی اس کا بھی کوئی باپ نہیں ہے اور نہ وہ خود کسی کا باپ ہے. اللہ تعالی جو ہے وہ ہمیشہ سے ہے. اس پہ میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے, ہو کریٹڈ گاڈ, اللہ کو کس نے پیدا کیا, تو اس میں میں نے ٹیکنیکلی میتھمیٹیکلی اس چیز کو ڈسکس کیا ہے کہ اگر فار دا سیک آف آرگومنٹ یہ مان لیا جائے کہ ہر چیز کا کوئی خالق ہے تو خدا کا بھی کوئی خالق ہوگا. حالانکہ یہ ڈیفینیشن غلط ہے. خالق کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ جس کا کوئی خالق نہ ہو. اگر اس کا کوئی خالق ہوگا پھر خالق نہ ہوا ہو تو مخلوق ہوئی. اللہ مخلوق نہیں ہے, اللہ خالق ہے. تو میں نے اس میں ٹیکنیکلی بتایا تھا کہ اگر فار دا سیک آف آرگومنٹ یہ بات مان لی جائے کہ اگر کسی ہر چیز کا کوئی کریٹر ہے تو اللہ کا کوئی کریٹر ہوگا, تو پھر جو اللہ کا کریٹر ہے اس کا بھی کوئی کریٹر ہوگا, اور پھر جو وہ کریٹر ہے اس کا بھی کوئی کریٹر ہوگا, تو کیا یہ ایکویشن کہیں پہ رک سکتی ہے؟ تو یہ تو ساری فالس سٹیٹمنٹ ہو جائے گی. جبکہ دوسری طرف ریالٹی ہے کہ ہم موجود ہیں, مخلوق ہے, یہ ایک حقیقت ہے. اس حقیقت کو ریورس کرنے کے لیے اگر یہ مانا جائے کہ ہمارا کوئی کریٹر, اس کا بھی کوئی کریٹر, اس کا بھی کوئی کریٹر, تو دوسری طرف تو آپ حقیقت تک پہنچ ہی نہیں سکتے, انفینٹ ہے. تا وقت کہ آپ کسی ایک کو ایسا نہ مان لیں کہ جس کا کوئی کریٹر نہ ہو, جہاں سے سب سٹارٹ ہوئے ہوں. تو سر وہی تو ہے لم یلد ولم یولد. میتھمیٹیکلی یہ سٹیٹمنٹ اسی وقت درست ہوگی جب کسی ایک کو ایسا ماننا پڑے کہ اس کا, ورنہ تو یہ شروع رکے گی نہیں. اسی لیے بخاری میں حدیث ہے کہ شیطان تو ہمیں آ کے کہتا ہے کہ پہاڑوں کو کس نے پیدا کیا, تم کہتے ہو اللہ نے, وہ کہتا ہے درختوں کو کس نے پیدا کیا, تم کہتے ہو اللہ نے, پھر وہ تم سے پوچھتے اللہ کو کس نے پیدا کیا, جب وہ یہ کہے تو تم کہا کرو قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. وہ ٹیکنیکلی سپیکنگ وہی بات کی ہے کہ اس کا تو کریٹر ہو نہیں سکتا, میتھمیٹیکلی یہ سٹیٹمنٹ رانگ ہو جائے گی. ولم یکن لہ کفوا احد, اور اللہ تعالیٰ کی ٹکر کا کوئی بھی نہیں ہے, کوئی اس کے برابری کا نہیں ہے. یہ وہ ٹیسٹ ہے چوتھا جس پہ کوئی دنیا کا بندہ, کوئی کائنات کے بڑا سا بڑا انسان بھی پورا نہیں اتر سکتا کہ اس کی ٹکر کا کوئی ہو, اس کی برابری کا کوئی ہو. کوئی کتنا بھی بڑا ہو مخلوق ہوگا, مخلوق ہے تو اس کے ساتھ نیند جڑی ہوئی ہوگی, مخلوق ہے تو اس کے ساتھ کھانے پینے کا محتاج ہوگا, مخلوق ہے تو وہ پیشاب کا محتاج ہوگا, اور سب سے بڑی محتاجی کہ اسے موت آ جائے گی اور اللہ کو موت نہیں آتی. هو الحي القيوم. وہ خود سے زندہ ہے اور ہر چیز کو تھامنے والا ہے. تو یہ سورہ اخلاص یونیک سورت ہے اس اعتبار سے
اسی لیے اسے کہا جاتا ہے ٹچ سٹون آف تھیالوجی، توحید کی کسوٹی ہے کہ اللہ یکتا ہے، وہ بے نیاز ہے، سب اس پہ ڈیپینڈنٹ ہے، وہ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں، اور نہ وہ کسی سے جنا گیا، نہ اس نے کسی کو جنا، اور اس کے ٹکر کا، اس کی ہمسری کا کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ سورہ اخلاص پہ گھنٹوں بولا جا سکتا ہے، لیکن آپ وہ مسئلہ نمبر 112 سی دیکھ لیں۔ قل اعوذ برب الفلق، اے نبی عرض کیجئے اپنے رب کے حضور کہ اے اللہ میں پناہ میں آتا ہوں صبح کے پروردگار کی، جس نے صبح کو پیدا کیا، رات کو پھاڑ کے۔ قرآن حکیم میں آیا نا کہ اگر قیامت تک تم پہ رات رہے تو کون ہے جو صبح لے آئے، اور قیامت تک کے لیے اگر صبح ہو تو کون ہے اگر رات لے کے آئے؟ اللہ ہی ہے۔ من شر ما خلق، ہر اس چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی ہے۔ برائی بھی اللہ ہی نہیں پیدا کی ہوئی ہے آزمائش کے لیے، شیطان کا خالق کون ہے؟ اللہ۔ لیکن شیطان وہ خطرناک کتا ہے کہ جس کے کاٹنے سے بچنے کے لیے اس کے مالک کی پناہ لینی ہوگی۔ من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب، اور خصوصاً رات کی تاریکی کی جب وہ چھا جائے۔ اکثر برائیاں، جادو ٹونے اور آسیب، یہ رات کے وقت نمودار ہوتے ہیں، اور موزی جانور بھی رات کے وقت ہی نکلتے ہیں۔ تو آخری تین صورتیں کافی ہیں سر، اس کے علاوہ وظائف ہیں۔ ومن شر النفاثات فی العقد، اور ان کے شر سے جو پھونکیں مارتی ہیں گروں کے اوپر، یعنی عموماً فیمیلز جادوگرنیاں جادو کیا کرتی تھیں، تو ان کے شر سے بھی میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ ومن شر حاسد اذا حسد، اور ہر حسد کرنے والے کے حسد سے بھی تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اب اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، ایک تو نظر بد ہے، مسلم شریف میں حدیث ہے کہ اگر تقدیر پہ بھی کوئی چیز سبقت لے جاتی تو وہ نظر بد ہوتی۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، ایک لڑکی کا رنگ پیلا پڑا تھا، نبی علیہ السلام فرمایا اسے نظر کا دم ڈلواؤ، اسے نظر لگی ہے، نظر لگ جاتی ہے اور اس کا دم یہی ہے۔ تو اس اعتبار سے بھی حسد کرنے والے کا حسد، اور دوسرا یہ کہ حسد کرنے والا اپنے نظر سے تو کوئی نقصان نہ پہنچا پائے لیکن فزیکلی آپ کو نقصان پہنچائے، اس کے دل میں آپ کے لیے نفرت اتنی اجاگر ہو الٹیمیٹلی آپ کے قتل کے اوپر آمادہ ہو جائے۔ یہ میں کل پرسوں سن رہا تھا ٹی وی کے اوپر کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو قتل کیا، اس قتل کی وجہ سے وہ 5 سال جیل میں رہا کیونکہ اس کے ساس سسر نے اس پہ مقدمہ کیا، پھر ساس سسر نے اس کو معاف کر دیا، اس کی وجہ سے وہ چھوٹ گیا ہے، جس دن چھوٹ گیا ہے ساس سسر کو بھی آگے قتل کر دیا، 5 سال میں بھی اس کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا، اور اتنا احسان فراموش کہ جس کی بچی ماری تھی ان کے معاف کرنے پہ وہ جیب سے باہر نکلا اور ان کو بھی آگے قتل کر دیا۔ یہ ہے من شر حاسد اذا حسد، یعنی حسد کی جب آگ کسی کے اندر بھڑک اٹھے تو میں اللہ تیری پناہ میں آتا ہوں۔ آمین۔ یہ جو سورۃ الفلق تھی میرے بھائیو، یہ سورت تھی جو چیزیں انسان پہ باہر سے حملہ آور ہوتی ہیں نا، ان کے حوالے سے۔ ایک سورت ہے جو اندر سے حملہ آور ہوتی ہیں نا چیزیں، ان کے بارے میں، وہ اگلی سورت۔ لہذا جو میں نے قرآن حکیم کے پہلے لیکچر میں بتایا تھا نا، جو ریکارڈ ہوا تھا 16 اکتوبر 2010 کو، کہ قرآن حکیم کی صورتیں جوڑوں کی شکل میں، یہ آخری بھی دو پرفیکٹ جوڑے ہیں، سورت الفلق اور سورت الناس۔ مرد و عورت جوڑا ہے نا، وہ مل کے ایک مشترکہ کمپلیشن کرتے ہیں، یہ دو صورتیں مل کے ایک مشترکہ کمپلیشن کیا کرتی ہیں کہ اللہ کی پناہ میں آپ آتے ہیں شیطان کے اگینسٹ اور شیاطین کے ماننے والوں کے اگینسٹ۔ سورت الفلق میں جو باہر سے حملہ آور ہونے والی چیزیں ہیں ان کے اگینسٹ، اور سورت الناس میں جو اندر سے حملہ آور ہونے والی چیزیں ان کے اگینسٹ۔ تو پرفیکشن ہوگی نا، اندر اور باہر سے اللہ کی پناہ میں، اسی کہا جاتا ہے المعوذتین، دو پناہ دینے والی صورتیں۔ قل اعوذ برب الناس، اے نبی علیہ السلام عرض کیجئے اپنے رب کے حضور کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ میں آتا ہوں، مالک الناس جو لوگوں کا بادشاہ ہے، الہ الناس لوگوں کا معبود ہے، من شر الوسواس الخناس اس بار بار وسوسہ ڈالنے والے خناس کے شر سے، شیطان کے شر سے، الذی یوسوس فی صدور الناس جو سینوں میں گھس کے وسوسے ڈالتا ہے، جو میں نے شروع میں بتایا تھوتنی اپنی داخل کرتا ہے، من الجنت والناس اور شیطان جنوں میں سے بھی ہے اور انسانوں میں سے بھی، اور سب سے زیادہ خطرناک وہ ہیں جو انسانوں میں شیاطین ہیں کیونکہ ان کو پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے، وہ بعض اوقات رحمت اللہ علیہ ہوتے ہیں، بعض اوقات وہ نورانی شکلوں والے ہوتے ہیں، بعض اوقات وہ اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ اتنے بڑے وہ دوسرے والے بڑے ہیں،
شکلوں سے دھوکہ کھاتے ہیں. اور اگر آپ کہہ رہے ہیں ایسا نہیں ہے تو میں کہوں گا اس بات پہ اجماع ہے. آپ بریلویوں سے دیوبندیوں کے بزرگوں کے بارے میں پوچھیں تو وہ کہیں گے یہ تو یہی ہے من الجنت والناس. اور دیوبندیوں سے بریلویوں کے بزرگوں کے بارے میں پوچھیں وہ اس طرح کہیں گے. تو پھر کنسنسس ہوا نا. تو ہم بھی اللہ تعالیٰ سے ان سارے شیاطین, اسی لیے آپ دیکھتے ہیں میں جب بھی کسی عالم کے بارے میں اس کی چیز کو ہائی لائٹ کرتا ہوں میں کہتا ہوں حافظہ اللہ تعالیٰ من الجنت والناس, اللہ اس کی حفاظت کرے جنوں سے بھی انسانوں سے بھی. انسان بھی تو انسان کو آمادہ کر دیتا ہے نا سرکشی کے اوپر, پھوک چڑھا دیتے ہیں فالوورز. مگر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بچارے اب آ کے انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ میں یعنی توبہ کرتا ہوں سیاست سے. اتنے سال زندگی کے اتنے قیمتی آدمی نے ضائع کیے ہیں لوگوں کے پھوک چڑھانے کے اوپر. تو بعض کو فالوورز بھی شیاطین ثابت ہو جاتے ہیں اپنے لیڈر کے لیے, بعض کا لیڈر اپنے فالوورز کے لیے شیاطین ثابت ہو جاتا ہے, مس یوز ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ الحمدللہ آج ہمارے قرآن حکیم کا جو ہے وہ درس مکمل ہوا اس حوالے سے, یہ صورتیں اللہ کا شکر ہے. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر کبیرا والحمدللہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. الحمدللہ اس پہ میں نے کچھ اختتامی گفتگو کرنی ہے وہ میں کرتا ہوں. صرف ایک چیز آپ کو یہاں بتا دوں کہ سورہ الناس جو ہے سیم لائک سورہ فاتحہ ہے, دونوں کو اگر آپ کمپیئر کریں تو ایک جیسے ہی مضمون ہے ڈفرینٹ انداز کے اندر. سورۃ الفاتحہ میں آپ نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی تھی الحمدللہ رب العالمین, یہی کی تھی نا. تو یہاں کیا ہے قل اعوذ برب الناس, یہاں پہ بھی آپ وہاں پہ رب العالمین, یہاں رب الناس. وہاں کیا تھا مالک یوم الدین, یہاں کیا ہے مالک الناس. وہاں کیا تھا ایاک نعبد وایاک نستعین, یہاں کیا ہے الہ الناس. ہے نا کیسی ریزیمبلنس ہے, تیری عبادت کرتے ہیں تجھی سے مدد چاہتے ہیں, الہ الناس تو معبود ہے. اور اس کے بعد تھا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین, سیدھے راستے پہ چلا ان لوگوں کا راستہ جن پہ تیرا انعام ہوا, اور جو گمراہ ہیں اور جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں جن پہ تیرا غضب نازل ہوا ان سے بچا. تو وہ سارے لوگ کون ہیں, شیاطین ہی ہیں نا. من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, یہ مضمون سیم لائک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یعنی جہاں سے بات سٹارٹ کی تھی اسی کے اوپر سورۃ الناس کنکلوڈ ہوئی ہے, جہاں سے سورۃ الفاتحہ جو قرآن کا مقدمہ ہے اس کا آغاز ہوا تھا. اس اعتبار سے ان کے اندر ریلیشن شپ پایا جاتا ہے دونوں صورتوں کے اندر. ٹھیک ہو گیا جی. وما علینا الا البلاغ المبین. اب میں نے کچھ یعنی آخری الوداعی گفتگو کرنی ہے, اور آلموسٹ میرا خیال آدھے گھنٹے کی گفتگو بنے گی. ہمارا آج کا درس ماشاءاللہ آلموسٹ ایک گھنٹہ اور پانچ منٹ میں ختم ہو گیا ہے, یا تین منٹ کے اندر پورا جو میرا تھا کہ میں اسے مکمل کر لوں گا, اللہ کا شکر ہے. اس سے مختصر کرتا تو آپ کو چیزیں سمجھ نہ آتی, تو ایک دفعہ دروشی پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. میرے بھائیو بڑی امپورٹنٹ گفتگو ہے, پورا اٹینٹیو ہو کے سننا ہے آپ نے. پانچ علمی پوائنٹس میں اس حوالے سے ڈسکس کروں گا مختصر سے, امید ہے آدھے گھنٹے کے اندر میری گفتگو کنکلوڈ ہو جائے گی, لیکن یہ بہت امپورٹنٹ چیز تھی اس لیے میں نے اس کو اس کے ساتھ جوڑنا مناسب سمجھا. میرے بھائیو دورہ تکمیل قرآن یا دورہ ختم القرآن کے موقع پر پانچ علمی پوائنٹس میں ڈسکس کروں گا ایک انٹلیکچوئل ترتیب کے ساتھ. علمی پوائنٹ نمبر ون وہ ہے ختم قرآن یا تکمیل قرآن کی جو اصطلاح ہے, ٹرمنالوجی یوز ہوتی ہے. چونکہ انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں ہر چیز گستاخی کے زمرے میں فال کر جاتی ہے, کیونکہ یہاں علماء نے مینٹیلٹی ایسی ڈیولپ کی ہوئی ہے ہر چیز کو گستاخی کہہ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ختم قرآن بول دیا تو اس کا مطلب ہے قرآن کو آپ نے ختم کر دیا, تو قرآن تو ختم نہیں ہو سکتا. تو آپ یہ جو ختم قرآن کو غلط سمجھتے ہیں تو نبی الاسلام کو ہم
خاتم النبیین جو کہتے ہیں، تو کیا نبیوں کو ہی ختم کر دیا؟ علمی جواب اینٹی وینم والا، پھکی والا الزامی جواب. تو وہاں کیا کہیں گے؟ وہ کہیں گے نہیں جی نہیں، یہ اس ختم کا یہ مطلب نہیں ہے. تو جب ختم قرآن کوئی بودھا بول رہا ہوتا ہے تو آپ دوسرا مطلب کیوں لے لیتے ہیں اور گستاخی کا فتویٰ کیوں لگاتے ہیں؟ وہاں بھی یہ مطلب نہیں ہوتا. ختم قرآن کا یہ مطلب ہوتا ہے جو اس نے قرآن پڑھا اس کی کمپلیشن ہو گئی، اس کی تکمیل ہو گئی، وہ دورہ مکمل ہوا. جیسے نبی علیہ السلام کا خاتم النبیین ہونے کا مطلب ہے کہ آپ سارے نبیوں کے اینڈ پہ آئے، اس لیے نہیں کہ آپ نے نبیوں کو ہی ختم کر دیا، نعوذ باللہ. تو آمدہ کوئی کہنا ختم القرآن، فوراً پھکی خاتم النبیین نہیں مانتا تو، فوراً فتویٰ لگا دیں تاکہ اس کو پھر بات سمجھ آئے. پھکی کے بغیر تو بات سمجھ نہیں آتی. تو یہ ٹرم بالکل درست ہے. تکمیل قرآن مہذب ذرا لفظ، اہل حدیث چونکہ وہ دوسرا بھی ختم قرآن سے بھی ڈرتے تھے نا، وہ جو ختم پڑھا جاتا ہے آ کے میت کے اوپر، اور انہوں نے کہا اس لفظ سے ہی جڑا کرو تکمیل قرآن. اچھا تکمیل قرآن بھی وہ کہتے ہیں یار تکمیل قرآن تو 1400 سال پہلے ہو چکی ہے. الیوم اکملت لکم دینکم، وہ آیت جو نازل ہوئی کہ آج دین مکمل ہو گیا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں آج تک تکمیل قرآن چل رہی ہے، ادھر بھی جی کوئی نہ کوئی پخ کاٹ لی ہے. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں یہ ٹرمز باقاعدہ یوز ہوئی ہیں. سنن دارمی جو حدیث کی کتاب ہے، امام مسلم کے استاد ہیں امام دارمی، اور مسلم شریف میں 71 احادیث امام دارمی سے امام مسلم نے لی ہیں. سنن دارمی میں آخری چیپٹر ہی ہے، اس کا نام ہے باب ختم القرآن. ختم قرآن کی ٹرم عربی کی ٹرم ہے، حدیثوں کی ٹرم ہے، محدثین کی ٹرم ہے، اور اس میں وہ کئی ایک روایتیں لے کے ہیں. ایک روایت ہے جو صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، اس کا انٹرنیشنل نمبر ہے پی ڈی ایف میں جو ہمارے پاس اویلیبل ہے 3517 سنن دارمی میں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لاڈلے ترین صحابی ہیں انس ابن مالک، جنہوں نے 10 سال آپ کو وضو کروایا، بخاری مسلم میں آتا ہے. جب وہ قرآن ختم فرماتے، اور وہاں پہ بھی لفظ ہے ختم فرماتے، انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں گستاخی کرتے، اور محدثین کی ٹرم میں دورہ قرآن یا قرآن کی تلاوت کو مکمل فرماتے، لیکن لفظ ختم قرآن ہی ہے وہاں پہ، یہ ذہن میں رکھیے گا. جب وہ ختم فرماتے تو اپنے گھر والوں کو، بیٹوں کو جمع کرتے اور پھر اجتماعی دعا کیا کرتے تھے. یہ صحابہ کرام کا طریقہ کار تھا. ہم بھی انشاءاللہ اینڈ پہ دعا کریں گے جب یہ میری گفتگو مکمل ہوگی. باقی اس حوالے سے یہ جو دعائیں مشہور ہیں نا، وہ جو قرآن کے اینڈ پہ بھی ایک دعا لکھی ہوتی ہے، سعودی والوں نے تو نہیں لکھی، ہمارے پاکستان انڈیا بنگلہ دیش میں جو قرآن چھپتے ہیں نا، تو اس کے اینڈ پہ ایک دعا لکھی ہوتی ہے دعائے ختم القرآن، وہ کہیں نہیں ہے. اس کا پہلا حصہ پھر بھی ملتا ہے، اللہم آنس وحشتی فی قبری، لیکن یہ ایک ہی بندے نے یہ نقل کیا ہے، جلال الدین سیوتی نے، اور اس نے ساتھ لکھا ہے یہ وضع کی ہوئی حدیث ہے، جہاں موجود بھی ہے ساتھ اس امام نے خود لکھا ہے کہ یہ گھڑی گئی ہے حدیث، تو یہ حدیث تو ہے ہی نہیں ہے. باقی جو اس کے ساتھ الفاظ ہیں وہ تو کہیں ملے بھی نہیں. میں نے پوری احادیث کی جو کتب ہے سلیکٹ کر کے مکتبۃ شاملہ میں دیکھا ہے، باقاعدہ ڈسکشن بھی علماء سے کی، تو پتہ چلا یہ تو کہانی تھی. آپ دیکھیں قرآن کے اندر بھی علماء نے کہانی داخل کر دی ہے، یہ قرآن میں کہانی داخل کی ہے نا. قرآن کے آگے دعائے ختم القرآن کیا لکھنے کی ضرورت ہے قرآن کے اندر؟ قرآن کو اتنا ہی نہیں، بلکہ تو آپ کو یہاں پہ تو سب کانٹیننٹ میں ایسے قرآن ملیں گے جن کے یعنی اینڈ پہ جا کے آپ کو تعویذات بھی صورتوں کے بنے ہوئے ملیں گے قرآن کے اندر. ان کو دو گتوں کے درمیان انہوں نے قرآن کو ابھی پاک نہیں رہنے دیا، ناپاک اپنے عقائد اور نظریات اس کے اندر داخل کرتی ہیں. لیکن یہ شکر ہے میرے پاس یہ جو سعودیہ قرآن ہے چھپا ہوا پرنٹڈ، اس کے اندر انہوں نے کوئی ختم قرآن کی کوئی دعا نہیں لکھی ہوئی ہے، جتنا تھا اتنا لکھا ہوا ہے، کنکلوڈ کر دیا. اور اس صفحے پہ انہوں نے کچھ اور نہیں لکھا، پھر آگے جا کے انہوں نے عربی قواعد کچھ لکھے ہیں، باقی اس کو انہوں نے نہیں چھیڑا. تو دعائے ختم القرآن جو ہے وہ کوئی نہیں، لیکن اجتماعی دعا ختم قرآن کے موقع پر آپ کر سکتے ہیں، یہ صحابہ کرام کا عمل ہے. اور جو چیز صحابہ سے ثابت ہو جائے اور اس کے خلاف کوئی بات نہ ملے وہ بھی سنت میں داخل ہے. تو یہ اس حوالے سے میں نے الحمدللہ کلیریفیکیشن دے دی. علمی پوائنٹ نمبر 2، میرے بھائیو قرآن کے بنیادی 2 ہی مقاصد ہیں، نمبر 1 قرآن کو سمجھا جائے، اور نمبر 2 قرآن پر عمل کیا جائے. 2 ہی مقاصد ہیں، اور اس کے اندر باقی ساری چیزیں جائے. قرآن پہ عمل کرنے کا مطلب کیا ہے؟
قرآن کی تبلیغ کی جائے، کیونکہ قرآن ہی کہتا ہے اس کتاب کو آگے پہنچاؤ. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ، اے نبی فرما دو مجھے قرآن اس لیے وحی کیا گیا تاکہ میں اس کے ذریعے تمہیں بھی تبلیغ کروں جس تک یہ کتاب پہنچ جائے. قرآن کی تلاوت کرنا وہ بھی قرآن میں حکم ہے، تو عمل کرنے میں ہر چیز داخل ہو جائے گی. تو قرآن کا سمجھنا اور عمل کرنا یہ بنیادی چیز تھی. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اللہ کے حضور کہ میں قیامت والے دن اپنے رب کے حضور یہ ضرور عرض کر سکتا ہوں کہ میں نے زندگی میں ایک دفعہ قرآن پوری محنت کے ساتھ سمجھ کے پڑھا ہے، اور اس کے ثبوت میں میرے یہ 9 سال کی ریکارڈنگز ہیں. ایگزیکٹلی 9 سال ہو چکے ہیں. 16 اکتوبر 2010 کو پہلی کلاس ریکارڈ ہوئی تھی اور آج ہے 13 اکتوبر 2019. 9 سال. اور الحمدللہ کوشش کی، سمجھا، اسے ویڈیوز میں ریکارڈ کیا تاکہ بعد والے لوگوں کے لیے اور موجودہ لوگوں کے لیے بھی سرمایہ آخرت اور عقائد کی اصلاح کا سبب بھی بنے. آمین. اور یہ صدقہ جاری ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ میت کو 3 اعمال کا ثواب مرنے کے بعد بھی ملتا ہے. پہلی چیز علم کی بات، جس نے کوئی علمی خدمت کی تھی نا وہ مرنے کے بعد بھی، امام بخاری امام مسلم کو آج بھی اس کا ثواب ملتا ہے. اپنی زندگی میں کوئی صدقہ جاریہ کا کام کیا تھا وہ بھی اسے ملے گا. اور تیسرا، نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے اس کا بھی اس کو نفع پہنچے گا. اس حوالے سے سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا. اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ. آمین. اس کے بعد جن لوگوں نے میرے ساتھ اس حوالے سے ان 9 سالوں میں کوآپریٹ کیا ہے، ٹاپ آف دا لسٹ اس میں میرے گھر والے ہیں، میرے ماں باپ ہیں، میری دادی اماں ہیں، میرے بیوی بچے ہیں، میرے بھائی ہیں جنہوں نے ہر موقع پہ میرا ساتھ دیا الحمدللہ. اس کے بعد میرے دوست احباب ہیں آپ لوگوں کی شکل میں، اور اس کے بعد وہ لوگ جو اسٹوڈنٹس کی فارم میں یوٹیوب کے ذریعے دیکھتے ہیں، لوگوں تک پہنچاتے ہیں. سب کے لیے دعا گو ہوں، سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور اس حق کی آواز کو لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور قیامت والے دن اس چیز کو ہمارے لیے نجات کا اور جنت میں اعلیٰ درجات کا سبب بھی بنا دیں. آمین. میرے بھائیوں، مجھے وہ وقت بھی یاد ہے 2012 میں ہماری ویڈیوز اپلوڈ ہونا شروع ہوئی تھی. ریکارڈنگ تو 2010 میں شروع ہو گئی تھی. تو یہ قرآن کلاس جب چڑھتی تھی نا، کئی کئی ہفتے گزر جاتے تھے، 30, 35, 40 سے زیادہ ویورشپ نہیں ہوتی تھی. آج تو ہمارے کئی کلپ ایک دن میں 40-50 ہزار تک بھی پہنچ جاتے ہیں. اس ٹائم میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی کرم نوازی ہوگی. مجھے آج بھی یاد ہے 2012 میں جب میرا وہ مسئلہ 31 والی کلاس ریکارڈ ہوئی نا، تو وہ جب ہم نے اپلوڈ کی نا، تو اگلے دن میں نے شام کو دیکھا تو 121 بندوں نے وہ دیکھی ہوئی تھی. تو میں بڑا خوش ہوا. میں نے کہا یار ہمارے درس میں تو 60-70 لوگ تھے، تو 121 لوگوں نے یوٹیوب پہ دیکھی ہے. سر آج اللہ کے فضل سے یہ حالت ہے. میں آپ کو صرف پچھلے مہینے کا بتاؤں کہ 80 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے ایک مہینے میں ہمارا یوٹیوب کا چینل وزٹ کیا ہے. 80 لاکھ، 8 ملین سے زیادہ. جو یوٹیوب پہ ہمارا آفیشیل چینل میرے نام پہ ہے انجینئر محمد علی مرزا، جس کے آلموسٹ 7.5 لاکھ سبسکرائبر ہونے والے ہیں، 742 ہو چکے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کرم نوازی ہے. اس وقت تو ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ ایک مفت سورس دے دے گا پوری دنیا تک آواز پہنچانے کا، الحمدللہ. تو آج اللہ کا شکر ہے. آپ دیکھ لیں کہاں وہ 16 اکتوبر 2010، 6 اور 7 ذیقعدہ 1431 ہجری کی درمیانی رات تھی جب ہم نے یہ شروع کیا تھا. انشاءاللہ ہمارے تھام نیل پہ میری وہ تصویر بھی لگی ہوگی جس میں میں نے وہ جالی والی ٹوپی پہنی ہوئی تھی. اور آج ماشاءاللہ تعالیٰ 13 صفر 1441 ہجری ہے، بمطابق 13 اکتوبر 2019. ایگزیکٹلی آلموسٹ 9 سال ہو چکے ہیں اللہ کے فضل سے. علمی پوائنٹ نمبر 3، میرے بھائیو یہ جو ہماری کلاسز قرآن کلاسز ہیں جو ریکارڈ ہوئیں، 344 نمبر آج کلاس تھی ہماری آخری. یعنی یہ سٹارٹ ہوئی تھی 16 اکتوبر 2010 کو بمطابق 6 اور 7 ذیقعدہ 1431 ہجری کی درمیانی رات. ان دنوں رات میں درس ہوتا تھا. پھر ہم نے آپ کو پتہ ہے 2017
28 اکتوبر کو میرے اوپر ایک قاتلانہ حملہ بھی ہوا تھا. اس کے بعد پھر ہم نے یہ درس سنڈے کو دن کے وقت شفٹ کر دیا تھا سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بھی, اور وہ اللہ نے اس شر میں سے خیر نکالا. پہلے صرف جہلم کے لوگ آتے تھے, اب یہاں اگر 200 بندہ ہوتا ہے تو اس میں 150 دوسرے شہروں کا ہوتا ہے, تو 50 جہلم کے ہوتے ہیں. تو باقی یہ یاد رکھیے گا, جہلم والے بھی اگر مجھے ملنا چاہیں تو وہ ان کو آنا اتوال دن ادھر ہی پڑتا ہے. یہ نہ سمجھیے گا کہ میں جہلم یا اسلام آباد والوں کو اپنے گھر میں ملتا ہوں, نہ, سب کے لیے ایک ہی رول ہے, ادھر ہی آ کے ملیں گے, سب کے لیے برابر رکھے. اور یہ وہ لوگ آتے ہیں آؤٹ اسٹیشن سے جو آتے ہی ایک دفعہ ہی ہیں, یا کبھی موقع ملے دوسری دفعہ, ہر دفعہ نئے لوگ آتے ہیں ماشاء اللہ تعالی. تو آج الحمدللہ 13 اکتوبر 2019 بمطابق 13 صفر 1441 ہجری 9 سال آلموسٹ کمپلیٹ ہوئے ہیں. ان 9 سالوں میں 344 قرآن کلاسز کے اندر ہم نے یہ قرآن کا ان ڈیٹیل لیکچر ریکارڈ کروا کے یہ پوری تفسیر ریکارڈ ہوئی ہے, اور اللہ کے فضل سے ایک ایک آیت کے اوپر میں نے دور حاضر کے تمام اختلافی موضوعات کو کور کیا ہے. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 50 کہنے کو تو ایک آیت تھی, اس میں عقیدہ حاضر و ناظر, عقیدہ استانت, عقیدہ علم غیب, یہ تینوں چیزیں تھیں. تو میں نے مسئلہ نمبر 6A, 6B اور 7 نمبر مسئلہ ریکارڈ کروایا صرف ایک آیت کے اوپر, 4-5 گھنٹے کی گفتگو 3 نشستوں کے اندر. پھر یہ مشہور آیت سورۃ الرعد کی آیت نمبر 28, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, ایک آیت کے ایک ٹکڑے پہ 6 لیکچرز 1.5 گھنٹے کے آلموسٹ ریکارڈ ہوئے. مسئلہ نمبر 111 ABC, 112 ABC, ذکر سے ریلیٹڈ جتنے صبح شام کے اذکار, سورتوں کے فضائل, سب کچھ کور کیا. کیونکہ میں اس چیز کے خلاف ہوں کہ کوئی درس اور دیا جائے قرآن کے علاوہ. اور یہ بات بعض لوگوں کو بڑی بری لگتی ہے, اور میرے پہ منکرین حدیث ہونے کا فتویٰ بھی لگا دیتے ہیں, حالانکہ میرے سے علاوہ جن لوگوں نے قرآن کی تفسیر کی ہے, کہانیاں بیان کی ہیں زیادہ تر لوگوں نے, میں تو ہر جگہ حدیثوں کا اور ان کتابوں کا حوالہ دے کے بخاری مسلم کا چلتا ہوں. لیکن میں کہتا ہوں ہماری مسجدوں میں درس حدیث, درس فقہ, درس تصوف کی بجائے صرف درس قرآن ہونا چاہیے. درس قرآن کے ذیل میں آپ بیان کریں, کیونکہ یہ ہماری یہ ٹیکسٹ بک ہے. اور میں نے الحمدللہ درس قرآن کے کانٹیکسٹ میں اختلافی موضوعات, فقہی معاملات بھی ڈسکس کیے. سورۃ المائدہ کی جب شروع کی آیات آئیں تو میں نے وضو, غسل, استنجا, تیمم کو بھی مسئلہ 42 ریکارڈ کرایا قرآن کے کانٹیکسٹ میں, سب کچھ قرآن کے ساتھ, تاکہ قرآن کے ساتھ رشتہ مضبوط ہو اللہ کے فضل سے. اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 90 سے لے کے 93 تک میں 4 میں نے لیکچر معجزات, استدراج, کرامات, اس کے اوپر ریکارڈ کروائے. مسئلہ تقدیر سورہ ہود کی آیت نمبر 6 اور 7 کے کانٹیکسٹ میں 4 لیکچر مسئلہ نمبر 103-104 ABC ریکارڈ کروائے. تو اللہ کا شکر ہے کہ آج ہمارا یہ فائنل لیکچر جو ہے وہ لیکچر نمبر 344 ریکارڈ ہوا اللہ کے فضل سے. علمی پوائنٹ نمبر 4, میرے بھائیو آج تک جو بھی ہماری ویڈیوز ریکارڈ ہوئی ہیں, کوئی ایک ویڈیو بھی ایسی نہیں ہے جو یوٹیوب کے اوپر اپلوڈڈ نہ ہو, سب کی سب اپلوڈڈ ہیں اور فریلی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور یہ 3 کیٹیگریز میں فال کرتی ہیں. پہلی کیٹیگری ہے قرآن لیکچرز کی, جو آپ کو 01 لیکچر, 02 لیکچر, 03 لیکچر کے نام سے ملے گی, اور ساتھ سورت کا نمبر لکھیں, میرا نام لکھیں, کھل جائے گی. یہ 344 پہ آج فریز ہو گئی, کمپلیٹ ہو گئی الحمدللہ. دوسری کیٹیگری میں نے انہی قرآن کلاسز میں جو اسپیشل لیکچرز دیے تھے, ایک ایک آیت کے اوپر کئی ایک اختلافی موضوعات پہ, حیات و نبی کے اوپر دیا, حاضر و ناظر کے اوپر دیا, علم غیب پہ دیا, تو وہ قرآن کلاسز مسئلہ نمبر کے نام سے اپلوڈ ہیں, اور وہ بھی 201 کے اوپر فریز ہو چکے ہیں. مسئلہ نمبر 1 سے لے کے 201 تک, اس کے سپیلنگ آپ لکھیں گے MAS اپوسٹروفی والا کاما ALAH, ساتھ 01 مسئلہ, 02, 01-02 کو شروع میں لگانا ہے تاکہ وہ ڈیجٹس ہم نے شروع میں رکھے تھے تاکہ آپ کو دیکھنے میں, ورنہ ڈیجٹ بعد میں رکھیں تو ہر ایک مسئلہ ہی نظر آ رہا ہوگا, ہر ایک لیکچر ہی نظر آ رہا ہوگا. تو ہم لیکچر نمبر 1 نہیں لکھتے, 01-لیکچر, 02-لیکچر, 01-مسئلہ, 02-مسئلہ. اور تیسری کیٹیگری جو 18 مارچ 2018 کو شروع کی, جس نے ہمارا کام ماشاءاللہ ایکسپوننشلی رائز کیا, اور یہ بھی اتوار کے دن کے درس شفٹ ہونے کی برکت تھی کہ یہ علمی و تحقیقی مجالس شروع ہوئیں. اور اس میں میں جزائے خیر دے اللہ تعالیٰ میرے والد صاحب کو, انہوں نے مجھے مشورہ دیا. آپ کو پتہ ہے میں قرآن کلاسز کے بعد فی البدی 3-3-4-4 بعض اوقات 8-8 گھنٹے یہاں لوگوں کے سوالوں کے جواب دیتا رہا ہوں. وہ بہت بڑا سرمایہ تھا جو ریکارڈ نہیں ہو سکا. اچھا,
وہ میرے ابا جی دو عرصے سے دیکھ رہے تھے، انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ یار اس کی ریکارڈنگ شروع کرو مجالس کی، یہ زیادہ افیکٹو چیزیں ہوں گی کوشچن آنسر سیشن کی. لیکن آج کی ڈیٹ میں اب افسردہ نہیں ہوں، سٹارٹ میں تھا میں، لیکن اللہ نے مجھے اتنا موقع دیا کہ 84 مجالس ریکارڈ ہو چکی ہیں، چار چار پانچ پانچ گھنٹے کی بھی مجلسیں ہیں، ڈھائی گھنٹے سے کم کوئی بھی نہیں ہے. آج 50ویں ہونی تھی، میں نے قرآن کی آخری فائنل لیکچر کی وجہ سے اس کے پروٹوکول میں اسے شفٹ کر دیا اگلے ویک میں. 18 مارچ 2018 کو شروع ہوئی، آج ماشاءاللہ 13 اکتوبر 2019 تک 84 علمی و تحقیق مجالس. یہ انشاءاللہ اس وقت تک چلیں، یہ فریز نہیں ہوں گی، میری زندگی تک انشاءاللہ ہیں یہ، جب تک چلیں گی یہ سوال تو ختم ہی نہیں ہونے، تو وہ چلتے رہیں گے انشاءاللہ. اب آپ دیکھ رہے ہیں سوشل ایشوز کے اوپر بھی، آلموسٹ ہر ایشو پہ میری ویڈیو آ جاتی ہے اللہ کے فضل سے. تو وہ ہے 01 علمی و تحقیقی مجلس، 02 علمی و تحقیقی مجلس، ILMIO تحقیقی، اس نام. یہ تین کیٹیگریز تھیں جو آلموسٹ الحمدللہ ساری کی ساری یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ ہیں، اور آپ ان کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ بتانا ضروری تھا. اب آخری علمی پوائنٹ نمبر 5 ہے، وہ ہے نیکسٹ ہمارا پلان کیا ہے قرآن کلاسز کے حوالے سے. مسئلہ نمبر تو فریز ہو گئے، تحقیقی مجالس تو انشاءاللہ چلیں گی، قرآن کلاسز کے حوالے سے اب نیکسٹ ہمارا پلان یہ ہے کہ یہ قرآن کلاسز ہماری انشاءاللہ تعالی اب ایک نئے فارمیٹ کے ساتھ، جو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے پیچھے، میں اپنے بھائیوں سے کہہ رہا تھا ہمیں مسجد میں تو نہیں گھسنے دیتے، ہم مسجد ہی یہاں پہ لے آئے ہیں، یا ویڈیو میں دیکھیں گے تو لگے گا محراب ہے. انشاءاللہ نیکسٹ اسی بیک گراؤنڈ میں ریکارڈنگز ہوا کریں گی. تو قرآن کلاسز اب ہم نے جو اس کے لیے نیکسٹ نیو تھم نیل ڈیزائن کی ہے، اس کا عنوان ہم نے رکھا ہے قرآن آسان ترجمہ اور تفسیر. اور وہ جو یوٹیوب پہ رومن میں اپلوڈ ہوں گی تو وہ ہوگا 01- قرآن کلاس، پھر آگے وہ. تو یہ تھا نا 01 لیکچر، وہ ہوگا 01 قرآن کلاس، قرآن ٹرانسلیشن اینڈ تفسیر کلاس، اس طرح وہ چلا کرے گا. تو یہ 01 قرآن تفسیر ٹرانسلیشن اینڈ تفسیر کلاس، 02 قرآن کلاس، 03 قرآن کلاس. تو یہ ہماری چوتھی اب کیٹیگری ہوگی، ان کے علاوہ تحقیقی مجالس، مسئلہ نمبر اور پرانے تفسیر لیکچرز کے علاوہ انشاءاللہ تعالی اب یہ چڑھا کریں گی. اور اس میں آپ لوگوں کی جو فیڈ بیک تھا، آپ لوگ خواہشات تو بڑی اظہار کرتے ہیں لیکن کام بڑا مشکل ہوتا ہے، اس کی وجہ سے اب آپ کو بھی صبر کرنا پڑے گا. قرآن کلاس جو آج ریکارڈ ہوا کرے گی، ایٹ لیسٹ 3 دن کے بعد وہ اپلوڈ ہوا کرے گی، کیونکہ اب جو قرآن کلاسز ہماری ریکارڈ ہوں گی، جو میں عربی پڑھ رہا ہوں گا وہ آپ کو نیچے لکھی ہوئی بھی خوبصورت عربی، خط نسخ جو ہمارا فونٹ جو تاج کمپنی کا سٹائل ہے قرآن لکھنے کا، اس میں آپ کو نیچے نظر آئے گی، اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آ جائے گا. بیانوں قرآن میں جس طرح نظر آتا ہے، لیکن وہ تو عربی پرانے زمانے کی وہ جے پی جیز تھے، وہ تو بڑی اتنی واضح نہیں ہے. اب تو آپ پتہ ہے محمدی بولڈ فونٹ آ چکے ہیں، پوری شارپ آپ کو عربی کے ساتھ، ہم نے اس کی کلر سکیم بھی فائنل کر لی ہے. انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ اس قرآن کلاس میں بھی اس کو ڈسپلے کرا دیں. یوسف بھائی نے کر لیا کام جی سارا؟ اگر انہوں نے کر لیا ہوا تو ہم ڈسپلے کرا دیں گے، ادروائز جو اگلی کلاسوں سے شروع کریں گے تو بارل سیمپل کے طور پہ اس کلاس میں بھی کر دیں گے. اور اس کے بعد جو احادیث ہیں، جتنی احادیثیں میں فی البدی بیان کرتا ہوں، انشاءاللہ ان کتابوں کے نام اور اس کا انٹرنیشنل نمبر بھی آپ کو نیچے ڈسپلے ہوا نظر آیا کرے گا. لیکن اب یہ میرے پہ بڑا امتحان آ گیا ہے کئی اعتبار سے. نمبر 1 یہ کہ اب مجھے قرآن کی کلاس کی تیاری کے لیے پورا ہفتہ ریکوائرڈ ہوگا ایک کلاس کے لیے، کیونکہ میں نے اسپیسیفائک بولنا ہے ایک، اور اس کے سارے وہ جے پی جیز بھی ریڈی کرنے ہیں کیونکہ ڈسپلے کرانے ہوں گے. ایک ایک حدیث کو ڈھونڈنے میں ٹائم لگتا ہے، زبانی تو مجھے بہت یاد ہوتا ہے لیکن جب اس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے پھر نمبر لگانے کے لیے پوری ورکنگ کرنی پڑتی ہے. پلس یہ ہے کہ ہم یہ جتنی کلاسز ریکارڈ ہوں گی یہ اسٹرکٹلی 1 گھنٹے کے اندر ریکارڈ ہوں گی. میں نے فرحان بھائی کو بتا دیا کہ جیسے ہی میری اسٹاپ واچ پہ 55 سیکنڈ آئیں گے ہم اسٹاپ واچ رکھیں گے. ابھی تو میں اندازے سے ٹائم دیکھ رہا ہوتا ہوں نا، اسٹاپ واچ آن ہوگی، جیسے ہی 55 سیکنڈ پورے ہوں گے نا، جس آیت پہ بھی پہنچے ہوئے ہوں گے نا، چاہے وہ گفتگو مکمل ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، وہ اگلی دفعہ میں شفٹ ہو جائے گی تاکہ ہماری 1 گھنٹے کے اندر کی کلاس ریکارڈ ہو. کل کو کبھی کسی ٹی وی چینل پہ چلانی پڑے کسی ٹائم کے اندر 8 سے 9 7 سے 8، تو اگر ایک لیکچر 1.5 گھنٹے کا ہو، دوسرا 2.25 گھنٹے کا، تیسرا 55 منٹ کا، چوتھا 1 گھنٹہ جو ہے وہ 33 منٹ کا، تو وہ تو پھر نہیں چل سکتے. تو اس اعتبار سے ہم ریکارڈنگ اب کریں گے کہ یہ 1 گھنٹے کے اندر یہ ختم ہو، جہاں پہ مضمون ختم ہوا ہوگا
پہلے تو مجھے ٹینشن ہوتی تھی نا مضمون کنکلوڈ ہو جائے، بڑا شک بھی تھا، مجھے تو یقین کریں امید بھی نہیں تھی کہ یہ مکمل ہوگا، یہ اللہ کا فضل ہوا ہے کہ یہ تفسیر مکمل، کیونکہ جب بھی لوگ پوچھتے تھے کہتے جی حالے تو ایک سپارہ ہوا ہے دو ہوئے، وہ اتنی ڈیٹیل سے تھی تو نظر نہیں آتا تھا. میں ویسے شروع میں کہتا تھا، میں نے کہا تھا 10 سال لگیں گے یہ مکمل ہونے میں جس طرح میں نے شروع کیا ہے، تو اللہ کا شکر 9 سال میں ہو گیا. اب اتنی ڈیٹیل لیکچرز ریکارڈ نہیں ہوں گے، لیکن اتنے ہوں گے کہ آپ کو سمجھ آئیں اور آپ کسی کو ریفر کریں، اور میں اس میں پھر جو کراس ریفرنس میں جو آلریڈی لیکچر ریکارڈڈ ہے. اب اگر سورۃ الانعام کی آیت نمبر 50 آئے گی نا تو سر 3 لیکچر نہیں ریکارڈ ہوں گے اس پہ، صرف یہ بتایا جائے گا کہ اس سے بعض لوگ علم غیب کا عقیدہ حاضر و ناظر کا نکالتے ہیں، اس کے لیے مسئلہ نمبر 6A, B اور 7 نمبر مسئلہ دیکھ لیں، بس اس پہ میں اکتفا کر دوں گا. لیکن سیر حاصل گفتگو اتنی ضرور کر دوں گا کہ وسوسہ کل ہو جائے ان شاء اللہ تعالیٰ. تو یہ ہماری پھر کلاسز آلموسٹ 3 دن کے بعد، یعنی اگر اتوار کو ریکارڈ ہوئی ہے تو بدھ تک یہ اپلوڈ ہوا کرے گی، اس لیے آپ لوگوں کو صبر کرنا پڑے گا. اور یہ بار بار جو میسج بھیجنے شروع کر دیتے ہیں، یعنی خواہشات اتنی ہوتی ہیں کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، اور دوسری طرح کہتے ہیں ویڈیو فوراً اپلوڈ کریں، یہ پاسبل نہیں ہے. ہم نے بندے تو نہیں بھرتی کی، آپ کو پتا ہے سب لوگ والنٹیئرلی یہاں کام کر رہے ہوتے ہیں، بھرتی بھی کیے ہوں تب بھی نہیں یہ کام ہو سکتا فوراً سے. اور مجلس کے لیے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ مجلس ہم منڈے کی صبح اپلوڈ ہو جائے کریں، اس کو آپ ڈیلے نہیں کریں گے، ظاہر ہے کہ پھر تو بہت گیپ آ جائے گا نا. مجلس انشاءاللہ تعالی منڈے کی صبح یا منڈے کی شام سے پہلے پہلے اپلوڈ ہو جائے کرے گی، لیکن قرآن لیکچر جو ہے وہ بدھ والے دن، اور ظاہر ہے بدھ سے بدھ چلے گا تو آپ اس اتوار کو جو ریکارڈ ہوا وہ اگلی اتوار کو دیکھ لیں، دیکھنے والے جو ہیں، اور اس سے پہلے پہلے اگلی اتوار سے پہلے اس سے اگلے والا اپلوڈ ہو چکا ہوگا، تو نیٹ آپ کو 1 ویک ہی اس تکلیف سے گزرنا پڑے گا. باقی کئی باتیں میں نے کرنی تھی لیکن میں ان کو اسکپ کرتا ہوں. اس کے لیے آپ میری مجلس نمبر 50 4 گھنٹے کی، 21 سوالات مجھ سے ہوئے ہیں، میرا انٹرویو ہے وہ سب لوگ دیکھیں. دوسرا مسئلہ 179 انجینئر محمد علی مرزا عوام الناس کی عدالت میں 20 کڑوے کوسچنز مجھ سے ہوئے ہیں، اور میں نے ان کے جوابات دے کے اپنا مقدمہ عوام کی عدالت میں لڑا ہے. اور حال ہی میں مجلس 75 ہمارے دعوت کے حق، دعوت حق کے حوالے سے 40 کوسچنز مجھ سے کیے گئے تھے، وہ ریکارڈڈ موجود ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ہماری ویب سائٹ ahlesunnatpak.com پہ وزٹ کریں آپ، وہاں پہ بھی چیزیں اپلوڈڈ ہیں، ڈاؤن لوڈ کر کے استفادہ کریں. اینڈ پہ یعنی میں سب لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا، جس نے ملاقات کرنی ہوتی ہے، مجھے کوئی شوق نہیں ہوتا، آپ لوگوں کو شوق ہوتا ہے، میں قدر کرتا ہوں، اللہ کے لیے آتے ہیں، تو تنگ نہ کیا کریں، فون پہ بات کرنے کے لیے تنگ نہ کیا کریں ہمارے بھائیوں کو. جسے شوق ہے، بڑی محبت کا اظہار ہے، تو آپ تشریف لے آئیں، پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں، صرف پاکستان سے نہیں. اور یہ کوئی تکبر والی بات نہیں ہے، کیونکہ میں نے اس کے اگینسٹ کچھ لینا نہیں ہوتا، میں تب یہ فخریہ بات کر رہا ہوں جب میں کسی سے کچھ لے رہا ہوں اس حوالے سے. تو تنگ نہ کیا کریں، جس نے آنا ہے شوق پورا کرنا ہے، 11 بجے اتوار والے دن یہاں پہنچ جائے، ملاقات بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی، درس بھی اٹینڈ کرے تاکہ کوئی فائدہ بھی ہو، خالی ہاتھ لگانے کا تو کوئی فائدہ نہیں کسی کو. اور ہماری اکیڈمی کا نمبر صبح 9 سے لے کے شام 5 بجے تک کھلا ہوتا ہے، ہم نے مغرب کی اناؤنسمنٹ کی تھی لیکن وہ ذرا مشکل ہو جاتا ہے، ٹائم اسپیسیفائی کرتے ہیں اس ویڈیو کی وساطت سے، صبح 9 سے 5 تک ہمارا اکیڈمی کا نمبر +92 کے کوڈ کے ساتھ 3215900162 پاکستان سے کریں گے تو 3215900162 آپ ریسرچ پیپرز فری منگوا سکتے ہیں. اور باقی درس کے حوالے سے، اکیڈمی کے ایڈریس کے پوائنٹ آف ویو سے، ویسے تو گوگل میں آپ جائیں تو آپ کو گوگل خود ہی بتا دے گا حافظہ اللہ تعالی، پورا آپ کو گائیڈ کر دے گا کہاں پہ ہے. جہلم شہر تو چھوٹا سا شہر ہے، آرام سے پہنچ سکتے ہیں آپ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو حق بات کہے میں نے کہی، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اب دعائے تکمیل قرآن کے سلسلے میں ہم اجتماعی دعا کر لیتے ہیں. اللہم انی اسألک بانک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ یہ جو کچھ دورہ قرآن کے سلسلے میں تو نے ہماری مدد فرمائی 9 سالوں میں یہ مکمل ہوا، اے اللہ اس تفسیر قرآن کے دوران جو غلطیاں ہوئیں کوتاہیاں ہوئیں اے اللہ اپنی رحمت کے ذریعے ان کو معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں قرآن کی دعوت پہ خود بھی عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم اپنے اس نیک عمل کو تیری بارگاہ میں وسیلے کے طور پر پیش کرتے ہیں، اے اللہ ہماری، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے بیوی بچوں کی، ہمارے گھر والوں کی، فوت شدہ رشتہ داروں کی، دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں تمام کی مغفرت فرما، تمام کی دینی، دنیاوی، جسمانی، روحانی، ظاہری، باطنی پریشانیاں، تکلیف، مصیبتیں، دکھ، بیماریاں، دشواریاں دور فرما، اے اللہ پوری امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خیر فرما، خصوص بالخصوص ملک پاکستان کی خیر فرما، اسے اندرونی اور بیرونی خطرات سے محفوظ فرما، پوری دنیا میں مسلمان جہاں کہیں بھی کافروں کے ہاتھوں پٹ رہے ہیں اے اللہ غیب سے ان کی عزت کی، آبرو کی، جان و مال کی حفاظت فرما، اے اللہ جن جن بھلائیوں کا سوال تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجھ سے کیا ہم تمام مسلمانوں کے حق میں قبول و منظور فرما، جن جن چیزوں کے شر سے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیری پناہ طلب کی ہم تمام مسلمانوں کو عطا فرما، اے اللہ جو کچھ مانگا وہ بھی عطا کر دے، جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں بن مانگے ہی عطا فرما دے، اے اللہ ہماری، ہمارے گھر والوں کی اور ہماری سارے رشتہ داروں کی اور ہماری امت میں جتنے بھی ہمارے بہن بھائی زندہ ہیں یا فوت ہو چکے ہیں، اللہ تمام لوگوں کی قبر کی منازل کو آسان فرمانا اور قیامت والے دن نبی علیہ السلام کے مبارک جھنڈے کے تلے جگہ عطا فرمانا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوض کوثر سے مشروب نصیب فرمانا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں جنت الفردوس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اے اللہ پڑوس عطا فرمانا، اے اللہ ہمیں مستقبل میں بھی دعوت و تبلیغ کے کام کو، قرآن و سنت کے کام کو فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو کر، کسی دنیاوی غرض سے، منفعت سے بالا تر ہو کر، فتنوں سے بچتے ہوئے اس پہ عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ حاضرین کے دلوں میں اور جو ہمارے ویڈیو سننے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے دلوں میں جو جو نیک اور جائز دعائیں ہیں اے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمانا، اے اللہ بحیثیت انسان ہر انسان کے اندر کوئی خامیاں موجود ہوتی ہیں، انسان کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے، اللہ انسان چونکہ ہے ہی مخلوق تو مخلوق تو امپرفیکٹ ہے، اے اللہ انسان ہونے کے ناطے جو کچھ مجھ سے غلطیاں ہوئیں یا آندہ بھی ہوں گی اے اللہ اپنی رحمت سے ان کو معاف فرما دے، اے اللہ اس ان غلطیوں کے فتنے سے ہمارے آڈینس کو محفوظ فرما دے، اور اے اللہ ہمیں اسٹرکٹلی کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء.
ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਅਲੀ ਭਾਈ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ